बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई एम अरीद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चर्ड। कैसे हैं आप सब लोग? जी तो गाइस, आज हमने रीड करनी है अपने नावल की सेकंड एपिसोड। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और जो लोग डिमांड कर रहे थे लॉन्ग नावल शुरू करो, लॉन्ग नावल शुरू करो, किधर है वो? मुझे अभी तक उन लोगों के कमेंट्स नहीं आए नज़र। तो मैं अगर मुझे ना नज़र आए आप लोगों के कमेंट्स से, फिर आखिरी लॉन्ग नावल समझियो मेरे वालों। धमकी भाई, धमकियाँ लगानी है मैंने आप लोगों को। अच्छा, चलते हैं किस की तरफ। इस केस को हल करते करते से सुबह हो चुकी थी, मगर इन्हें ना हरम मिलनी थी ना मिली। इसी दौरान वो शहरोज़ को इतला कर चुका था कि केस में फंसा। तभी घर की फिक्र खत्म हुई और इसने सुबह 10 बजे शाह पैलेस में कदम रखा तो मुलाजमा अब भी वहीं खड़ी थी, जबकि हरम सोफे पर सुकड़ी सिमटी पड़ी थी। इसे एक झटका सा लगा, वहीं तक पहुंचा। सकीना जो नींदों में झूल रही थी अचानक होश में। कुछ खाने को दिया था? वो हरम की सूरत देखते हुए सकीना से पूछने लगा। नहीं साहब, वो रोए जा रही थी तो आपने मना किया था, इसलिए हमने कुछ नहीं दिया। सकीना ने जल्दी जल्दी से बताया तो इसने सकीना को एक ज़बरदस्त खुरी लगाई। दफ़ा हो जाओ! एकदम इसके चीखने पर एकदम गायब हो गई। तो वह हरम के वजूद को अपने मजबूत बाजू में सख्ती से जकड़ कर ऊपर अपने रूम की जानिब चल दिया। हरम का वजूद इतना हल्का था इसे इसका वजन महसूस भी ना हुआ, मगर अबान शामिर की आंखों में घूम रहा था। इसे बेड पर लिटाकर वो खुद वॉशरूम में चला गया। फिर फ्रेश होकर बाहर आया तो हरम इसी तरह पड़ी थी जिस तरह शामिर इसे लिटा कर गया था। वो बगैर नोटिस लिए पूरे इस्तेहकाक से इसके पहलू में लेटा, जैसे अपने किसी ख्याल में अबान को अच्छी तरह जता दिया और जल्दी आके के बारे में सोचते सोचते इसको नींद आ गई। चलो, बड़े इस्तेहकाक जताए जा रहे, हाले कुछ घंटे ही हुए ने। खान हाउस में जैसे क़यामत की रात गुजर चुकी थी। कहाँ होगी मेरी बच्ची, किस हाल में होगी? जरीना मुसलसल रोए जा रही थी, जबकि अबान बेचैनी से लाउंज में टहल रहा था और इसी तरह सब अपनी अपनी जगह हरम के बारे में सोच रहे थे। इसको कुछ हो गया तो? फैज़ान के बोलने पर अबान ने फैज़ान को घूर कर देखा। मेरा मतलब? जबकि फैज़ान सटपटा गया। इसे ठीक होना चाहिए वरना मैं किसी को जिंदा नहीं छोड़ूंगा, वो गुस्से की कैफियत में चिल्लाया। इस वक्त सबसे ज़्यादा फिक्र की बात हरम की तबीयत थी। बचपन में इसके साथ दिल का मसला रहा था, ये कहना ज़्यादा मुनासिब था कि वो दिल के मर्ज़ की मरी शिकार थी। इसके दिल का साइज़ आम साइज़ से बड़ा था, इसी बिना पर वो हद से ज़्यादा नाजुक और कमज़ोर मजाज थी। और घर पर की डांटली खास तौर पर अबान, जिसकी जान हरम में बसती थी, मगर अब इसकी हरम इसके पास नहीं थी और यही बात इसको अंगारों पर घसीट रही थी। मिल जाएगी मेरी बच्ची, तुम लोग ऐसी बातें ना करो। असद साहब बोले तो सब खामोश हो गए, जबकि रज़ा साहब की अंदरूनी कैफियत का कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता था। इसकी आंख फ़ोन की बेल पर खुली। एक नज़र हरम को देखा जो अभी वैसे पड़ी थी। कॉल पिक की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शामिर कहाँ हो तुम? इन्होंने बेचैनी से सवाल किया। अम्मा, एक केस में फंस गया हूँ, बस वो जब तक नहीं सुलझता घर आना मुश्किल है, इसने जवाब दिया। नज़र अब भी हरम पर थी। बेटे आप आ जाओ, कोई और संभाल लेगा, इन्होंने कहा तो वो मुस्कुरा दिया। वो मुस्कुराहट जो शायद ही किसी ने देखी हो। अम्मा, आपका बेटा एसपी है, इसके अलावा भला कौन केस सुलझा सकता है? खैर आप फिक्र ना करें, मैं जल्द आऊँगा। इसने तसल्ली दी। माँ को परेशान करना, बीवी आ जाएगी तो सब वक्त का हिसाब किताब भी हो जाएगा, इन्होंने रूठेपन से कहा। तो इसने फिर हरम को देखा। आपके सामने किसी की वैल्यू नहीं, इसने जवाब दिया तो अम्मा खामोश होगी। शामी, बीवी की जगह माँ और माँ की जगह बीवी नहीं ले सकती। किसी भी रिश्ते के पलड़े में ज़्यादा उतर जाना अच्छा नहीं होता। इन्होंने तनबीह की तो वो खामोश हो गया। ख्याल रखो अपना और जल्द से जल्द घर आने की कोशिश करना। ओके, इसने कहकर फ़ोन बंद किया। फिर से हरम को देखा, उसका बाजू पकड़ कर हिला डाला, मगर दूसरी तरफ हल्की सी भी जंबिश न हुई। उल्टा इसके हिलाने से वो दूसरी तरफ गिर पड़ी। हरम, इसने इसके गाल थपथपाए मगर बेसुध। हरम का मुलायम चेहरा सर्द हो रहा था, जबकि होंठ नीले। हरम, क्या हुआ तुम्हें? इसने एक बार फिर से झंझोड़ दिया, मगर हरम के वजूद में हरकत ना हुई। इसे कुछ गड़बड़ का एहसास हुआ तो फ़ौरन फवाद को कॉल मिले। हेलो फवाद। हाँ बोलो, कहाँ हो तुम? इसकी आवाज़ में बेचैनी थी। वो बेचैनी की वजह नहीं जानता तो बस इतना जानता था इस वक्त हरम कोई आम लड़की नहीं, शामिर खान की बीवी है। क्या हुआ? फवाद भी इसकी आवाज़ की बेचैनी है पर हैरान हुआ। तुम एक सेकंड में शाह पैलेस पहुंचो, इसने ऑर्डर दिया। खैरियत? वो जानता तो वैसे अपने शाह पैलेस में किसी को नहीं बुलाता। क्या प्रॉब्लम है, सब फ़ोन पर बताऊँ? शामिर तबीयत के ऐन मुताबिक चिल्लाया तो फवाद ने अच्छा आता हूँ कहकर कॉल काट दी। जबकि शामिर ने हरम के वजूद पर एक नज़र डाली। इसकी साड़ी खासी बेतरतीबी का शिकार थी और शामिर को ये बोल्डनेस बिल्कुल गवारा नहीं थी। इसने तेवरी चढ़ा हरम पर चादर दुरुस्त की, खुद भी सोफे पर से शर्ट उठाकर पहनी जो सोने से पहले उतार चुका था। और फिर 10 मिनट में फवाद भी आ गया तो शामिर से फ़ौरन हरम के पास ले आया। ये कौन है? फवाद का मुँह हरम को देखकर खुल गया। वो 16 सिफत लड़की किसी की भी आसान खता कर सकती थी। शामिर ने जबड़े भेज लिए। अगर तुम मेरे दोस्त ना होते तो अपनी बीवी को यूँ देखने पर तुम्हारी आंखें निकाल लेता। वो भी भिंजी आवाज़ में बोला तो फवाद बड़बड़ा गया। वो जानता था शामिर की नेचर, तभी बगैर कुछ बोले इसने हरम का चेकअप शुरू किया। तो वक्त गुजरने के साथ साथ इसके माथे के बालों में इजाफा हो गया था। वहीं शामिर समझ न सका इसके दिल को क्या हो रहा है। हमें भाभी को हॉस्पिटल लेकर जाना है, अभी अर्जेंट, इसने शामिर को कहा। क्यों? सिर्फ एक वक्त का खाना नहीं दिया मैंने इसे तो क्या मरने वाली होगी? शामिर असली लापरवाही से बोला। शामिर, मुझे इनके साथ कोई और मसला लग रहा है, इनकी हार्ट बीट ना होने के बराबर है, फवाद ने कहा तो शामिर को झटका लगा। कैसे? मेरा मतलब हुआ क्या? इसने पूछा तो फवाद इसे घूर के रह गया। तुम्हें कोई कुछ कह सकता है? फवाद को भी अब गुस्सा आने लगा। बहरहाल जिंदा है, ये मरती है, अब इस घर के बाहर नहीं जा सकती। दिली तौर पर परेशान हो उठा था, मगर बाहर इसे किसी सूरत नहीं ले जा सकता था। मगर क्यों? फवाद ने इसे घूरा। सवाल जवाब ना करो, पता लगाओ इसे क्या हुआ। जो ट्रीटमेंट करनी है इधर ही स्टार्ट करो, जिसको बुलाना बुलाओ, मुझे मेरी बीवी बिल्कुल ठीक चाहिए।
वो संजीदगी से एक एक लफ्ज़ पर जोर देता बोला तो फवाद इसे देख कर रह गया। एक सेकंड में वो लापरवाही और एक सेकंड में कंसर्न कर रहा था। फवाद को एक डॉक्टर होने की हैसियत से हरम की ज़्यादा परवाह थी, तभी इसने अपने से सीनियर डॉक्टर्स को बुलाया और फिर चंद घंटों में वो रूम एक हॉस्पिटल रूम की शक्ल देने लगा। वो सब सर जोड़े हरम के इलाज करने में मसरूफ़ थे, जबकि शामिर बाहर जले पैर की बिल्ली की तरफ फिर रहा था। इतनी नज़ाकत, वो बड़बड़ा कर रह गया। सफ्दर भी आ जा रहा था, वो इसे भी मना कर चुका था कि घर पर कुछ नहीं बताना। मजीद एक डेढ़ घंटे के इंतजार के बाद फवाद के साथ दो डॉक्टर्स बाहर आए, जबकि अंदर हरम के पास नर्स थी। मिस्टर शामिर, इट्स बैड न्यूज़ फॉर यू। मगर आपको ये बात पहले नहीं मालूम थी? मुझे हैरत है, फवाद के सीनियर डॉक्टर बोले तो वो इनकी जानिब बेतार से चेहरा लिए देखने लगा। आपकी वाइफ का हार्ट साइज़ नॉर्मल साइज़ से बड़ा है। डॉक्टर के अल्फाज पहली बार शामिर खान को हिला गए। हैरत का एक पहाड़ इस पर टूटा और इसके कानों में फैजान के अल्फाज गूंजे कि सर, इसका मिलना बहुत ज़रूरी है। फिर डॉक्टर अबान का बेताब होना, ये सब समझ आया। इनके लिए डिप्रेशन, टेंशन या टॉर्चर या कोई भी जहनी दबाव ये ऐसी बात है जो दिल पर जहर के माफिक है। इनके दिल हद से ज़्यादा कमज़ोर है और ये किसी भी किस्म की टेंशन अफोर्ड करने की कंडीशन में नहीं। शायद इनका पहले भी इलाज होता रहा, मगर इस वक्त इनका हार्ट बहुत नाजुक हालत में और आप लोगों की तरफ से बढ़ती की लापरवाही ने मौत के करीब ले जाएगी। इस वक्त भी वो नई ज़िंदगी जी रही हैं, आप ये समझ लें। उम्मीद करता हूँ हम अपनी बीवी का ख्याल रखेंगे। इन्होंने इसे तमाम बातों से आगाह करके आखिर में नसीहत की। शामिर खामोश खड़ा रहा तो फवाद दोनों डॉक्टर्स को लेकर इसके पास से हट गया। हरम की हालत अब बेहतर थी, मगर शामिर खान के गुस्से का अंदाज़ा इस वक्त कोई नहीं लगा सकता था। वो एक जगह खड़ा बस अपने जूते को घूरे जा रहा था। यहाँ भी रज़ा हैदर ने इसे मात दे दी थी। एक बार फिर शिकस्त खानी पड़ी थी इसे, मगर ये बात इसे गवारा नहीं हो रही थी। कैसी सितम ज़रीफ़ी थी कि हर बार वो इस आदमी से हार जाता। हरम के ज़रिए रज़ा खान को टॉर्चर करने का पक्का इरादा कर चुका था, मगर हरम की बीमारी इसके लिए शॉकिंग न्यूज़ थी। सर, सफदर ने इसके शाने पर हाथ रखा तो इसने बिना लिहाज के घुमा के थप्पड़ सफदर के मुंह पर जड़ दिया। सफदर की कसूर सी, और लबों पर उंगली रखकर इसे खामोश रहने का इशारा किया। सफदर इसकी अंदरूनी कैफियत समझ रहा था। इसकी सुरख आंखें और इनसे गिरता पानी शामिर को काबिल रहम बना रहा था। हुई तो शामीना वाकई पड़ी है। हेलो, काफ़ी देर से इसको मैसेजेस आ रहे थे। अब मैसेज करने वाले ने इसका रिस्पांस ना मिलने पर कॉल मिला ली। आसमानी आवाज़ पर ज़रा मरूब सा हो गया। आवाज़ कासी पुरकशिश सी थी। आप कौन? इसने सवाल किया तो मैंने इसे जिसका हंसी कंट्रोल करने के चक्कर में चेहरा सुर्ख हो रहा था वो मुंह पर हाथ रख कर रह गई। मैं? आप छोड़ें इस बात को, क्या हम कुछ देर बात कर सकते हैं? इसने दांतों तले खूबसूरत होंठ दबाकर शहरोज़ की हैरान आवाज़ को मज़ीद हैरान बना दिया। इसे उम्मीद थी वो इनकार कर देगा, जबकि दूसरी तरफ शहरोज़ जो भी घर आया था खासा थक चुका था। अजीब पुरसुकून सी आवाज़ को ना जाने क्यों मज़ीद सुनने की ख्वाहिश कर बैठा। जी बोले। वनीज़ा को यह बात हैरत अंगेज़ करगी। आप सीरियसली मुझसे बात करना चाहेंगे? वह हैरान हुई। क्यों, आपसे बात करके मेरा नुकसान हो जाएगा? शहरोज़ ने आंखों पर हाथ रखा और पुरसुकून होकर बोला। आवाज़ की मिठास हर लफ्ज़ के साथ इसके कानों में रस खो रही थी। मुझे ताज्जुब है, वे अंदाज से बोली। वो क्यों? क्या आप मुझे जानती है? वह हैरान हुआ। आप ये समझ लें मैं आपसे मरूब हूँ। इसके अंदाजे अदा पर मुस्कुराए बगैर न रह सका। और वो क्यों? ऐसा क्या है मुझ में? शहरोज़ उठकर बैठ के, जबकि वनीज़े के लिए गुफ्तगू खिलाफ तवक्का थी। आप अलग हैं, वो दिल की बात बोली तो शहरोज़ ने उचकाई। मुझे नहीं लगता हम कभी मिले। वो सोच में पड़ गया, आखिर ये है कौन, क्योंकि इसके स्टूडेंट्स में इतनी हिम्मत बिल्कुल नहीं थी कि वैसी हरकत करें, और इसका दिमाग अपनी स्टूडेंट्स की आवाज़ एक सेकंड में पहचान लेता। मगर वो थी कौन? मैंने कब कहा आप मिले? बनीज़ी ने इसे मज़ीद उलझा दिया। ओके, तो अब आप कॉल का मकसद? शहरोज़ मुद्दे पर है। और मेरा नंबर कहाँ से मिला? इसने सवाल किया तो वनीज़े की मुतासर कुन हंसी स्पीकर पर गूंजी। शहरोज़ के हार्ट ने एक बीट मिस की। वो हैरान था, ये हो क्या रहा है? बहुत मेहनत की है साहब, वो मज़े से बोली, जबकि शहरोज़ इसके बोलने के अंदाज से मज़ीद इम्प्रेस हुआ। लगता तो नहीं, वो मुस्कुराया। मान जाए आप तक पहुंचना आसान तो नहीं था, ना उम्मीद थी। वनीज़े मुस्कुराई और दूर नजर आते चांद को देखने लगी। ठंडी हवाई से किसी और ही जहान में लेगी। उम्मीद किस बात की? शहरोज़ फिर से लेट गया। अजीब बेचैनी सी थी। ये अचानक ही मम्मा इसके सामने और खासा इंप्रेसिव था। क्या आप जैसे नवाब लोग हमसे बात करेंगे? वो एक बार फिर चौंक गया। मैं हैरान हूँ, शहरोज़ ने दिल की बात की। मत होएं, सो जाएं, अब डिस्टर्ब नहीं करूँगी। वनीज़ा ने घड़ी देखी और कॉल काटनी चाहिए। वो सिर्फ एक प्रैंक बना रही थी, जिसकी से 1% उम्मीद नहीं थी कि कामयाब हो जाएगी। डिस्टर्ब तो कर दिया, शहरोज़ अचानक ही बोला, जब वनीज़ा ने आंखें खोलकर स्क्रीन को देखा। मगर वो उलझी। वो भी से शहरोज़ की हरकत पर गुस्सा, यानी वो भी एक आम मर्द था। वनीज़ा ने उकता कर जान छुड़ानी चाहिए। मैं बंद कर रही हूँ। शहरोज़ ने जवाब न दिया और वनीज़ा ने मुंह बनाकर फ़ोन बंद कर दिया। कभी किसी को पहली मुलाकात में जज नहीं करते वनीज़ा, इडियट। इसने खुद को मलामत की और साइड पर सैलूट चाल दिया, जबकि दूसरी जानिब शहरोज़ इस आवाज़ के खुमार में बेसुध सा था। हाँ, आवाज़ तो पीछे पागल हो गया। ये तो कुड़ी सामने आई सी तो वो गया सी जा खसमान खा, तो हुन आवाज़ पीछे पागल हो गए शहरोज़ साहब। रज़ा, मैं मर जाऊँगी अगर हरम ना मिली। क्या करें आप सब? कहाँ है मेरी बच्ची? जरीना ने एक उधम उठाया हुआ था, जबकि अबान को एसपी पर शदीद गुस्सा था। दर हकीकत वो हरम का डॉक्टर था और बहुत जल्द इस घर में अपनी जगह बना चुका था। इस हद तक कि सभी इसे फैमिली मेम्बर की तरह ट्रीट करते थे। और फैज़ान तो इसे अपना बड़ा भाई समझता था। वो भी इन सबको इसी अंदाज में ट्रीट करते, क्योंकि इसके माँ बाप का इंतकाल हो चुका था। इसे एक फैमिली की ज़रूरत थी और खाना उसी से बहुत प्यार मिला था। एसपी आज अपनी ड्यूटी पर नहीं है। ये सब हो क्या रहा है? कुछ समझ नहीं आ रहा। अबान बोला तो जरीना फिर से रोने लगी। रज़ा, मेरी बच्ची को ले आए। वो बेहाल हो रही थी, जबकि रज़ा सब खुद एक ही दिन में कम ला गए थे। अभी सब अपनी अपनी सोच में मगन थे कि अबान के सर पर फ़ोन कॉल आने लगी।
अब आने सेल पर एसपी का नंबर देखा और कॉल पिक की। डेड बॉडी मिली है एक, शिनाख्त के लिए सिटी हॉस्पिटल चले जाओ, सफदर साथ ही होगा। दो टोक बात करके इसने कॉल काट दी, जबकि अबान के वजूद पे जैसे चिंगारियां भर गई। इसका बस नहीं चला एसपी को जान से मार दे। हाँ एसपी तो तेन छाड़ देगा ना फिर। क्या हुआ बेटा? इसका सुर्ख चेहरा देखकर सब इसकी जाने मतवजा हुए। एसपी की कॉल थी, सिटी हॉस्पिटल में डेड बॉडी मिली है, वो जबत से अटक अटक कर बोला। तो जरीना की चीखें निकल गई, जबकि रजा साहब भी इतने मजबूत मर्द होकर भी फूट फूट कर रोए दिए। हालात ऐसे थे कि वे सभी बेओसान हो रहे थे, जबकि फैजान की आंखों में हरम का चेहरा घूमने लगा। दो आंसू इसकी आंख से टूटे। अबान माथे पर बल डाले वहाँ से निकला, इसके पीछे वो सब भी दौड़े। गाड़ियाँ सिटी हॉस्पिटल के सामने रुकी तो डरते हुए अंदर गए। वहीं सफदर भी खड़ा था, जबकि डेड बॉडी पर कपड़ा ढका हुआ था। अबान ने एक झटके से डेड बॉडी पर से कपड़ा खींचा तो अगली नजर न देख सका। लड़की का चेहरा बुरी तरह झुलसा हुआ था। तुम इसकी शिनाख्त कराने आए हो? वो बुरी तरह सफदर पर झपका। हम अपना काम कर रहे हैं सर, आप खुद पर काबू रखें। जिस तरह हमें रिपोर्ट मिलेगी इसी तरह काम होगा। सफदर ने टका सा जवाब दिया तो अबान भुना कर रह गया। भाई हरम ने साड़ी पहनी थी इस दिन, पीले रंग की। फिजान कुछ याद आने पर बोला तो सबकी नज़र इस लड़की के कपड़ों पर गई जिसे सुख का सांस आए, क्योंकि वो लड़की जीन्स शर्ट में थी। नहीं ये वो नहीं है, रजा साहब बोले तो सफदर सर हिलाकर अपनी टीम के साथ इन्हें दो लफ्ज़ तसल्ली के बोल कर वहाँ से निकल गया, जबकि अबान का दिमाग इस वक्त तेरी से हरकत कर रहा था। फैज़ान, इस रात तुमने इसके साथ इसके एक फ्रेंड की बात की थी, वो हाँ वो कहाँ पर है? अबान अचानक बोला। वो सब अपनी गाड़ियों की तरफ बढ़े थे। भाई वो इसके तो हाथ टूट गए थे, वो अब अपने घर पर ही होता है, इसने बताया। तो अबान ने फैज़ान की जानिब देखा। इसी रात? जी भाई, फैज़ान बोलकर गाड़ी में बैठ गया। मुझे मिलना है इससे, कल चलोगे मेरे साथ? अबान गाड़ी की विंडो पर छुप कर बोला तो फैज़ान ने सर हिलाया। चलो जाके उन्हें मिल लो। हरम जब से होश में आई थी खाना नहीं खाई थी, जबकि शामिर के ताप से बचने के लिए सकीना इसके हाथ भी जोड़ चुकी थी। बीबी खा ले, साहब हमको नहीं छोड़ेगा। वो रोने को हो रही थी। साहब भी तो ऐसा जेनना सारे बहु बहु करके पड़ता है। अच्छा ना छोड़े, जब मैंने खाना मांगा तो दिया था तुमने, अब अपनी बारी आई तो मैं बीबी बन गई। चलाक औरत, वो अपने मखसूस अंदाज बोली। बीबी अब माफ़ी मांगता है। सही कर दी भी फिर सकीना ने। सकीना ने हाथ जोड़े तो हरम ने मुंह फेर लिया। मेरा दिल बहुत सख्त है, वो इतरा कर बोली। मैंने चाचू के पास जाना तभी माफ़ करूंगी जब इनके पास लेके जाओगी। वो बोली तो सकीना का बस नहीं चला, अपने बाल नोच ले। बीबी हम क्या कर सकते हैं, तुम जा सकता है। वो गुस्से से बोली तो सकीना का मुंह ही उतर गया, जबकि हरम ने सामने देखा तो शामिर हाथ पर हाथ बांधे दीवार से टेक लगाई से देख रहा था। ओए होए, वो नई हरम दी शामत। हरम के देखने पर अंदर दाखिल हुआ तो हरम की सांस वहीं कहीं अटक गई। इसके चेहरे पर न जाने की इतनी सख्ती होती थी कि हरम हर बार खौफजदा हो जाती। वो अंदर दाखिल हुआ तो सकीना जो हरम के पास बैठी थी वो उठी। शामिर ने इसके हाथ से सूप का बाउल लिया और इसको जाने का इशारा किया, जबकि सकीना इस जान बख्शी पर शुक्र अदा करती वहाँ से निकलती चली गई। शामिर हरम के दाएं तरफ बिल्कुल नज़दीक होकर बैठा तो हरम भी कर इससे दूर भी इसने तिरछी नज़रों से देखा। बैक टू योर पोजीशन, संजीदगी से खाकर, जबकि हरम बड़ी बड़ी आंखें फैलाई इसी तरह बैठी देखती रही। तुम्हें सुनाई नहीं देता? शामिर ने सीच होकर पूछा तो इसकी बड़ी बड़ी आंखें भीगी। डॉक्टर के अल्फाज शामिर के कानों में गूंजे तो उसको न चाहते भी खुद को नॉर्मल करना पड़ा। ओके कम है, वो बड़े हौसले से अपनी आदत के बरखिलाफ बोला तो हरम ने नफ़ी में सर लिया। मुझे फिर से गोली दिखाओगे तुम, क्योंकि तुम मुझे मारना चाहते हो। हरम ने अपने अंदर का खौफ लफ्ज़ों में बयान किया तो शामिर ने बाउल साइड पर रखती और खड़ा हो गया। हरम अभी से इसी तरह देख रही थी। और जब्त आजमारी मुंडे का। शामिर ने एक हाथ बढ़ाकर इसको अपनी जानिब खींचा तो किसी कच्ची डाल की तरह इसके वजूद का हिस्सा बनी। वो आंखें फाड़े इसकी जानिब देख रही थी, जिसकी आंखें बिल्कुल चेहरा बिल्कुल बेतासर था, स्पार्ट था। और अभी वो इस थचके से नहीं निकली थी कि शामिर को खुद पर झुकता देखा वो बुरी तरह खौफजदा हुई, मगर मुकाबिल को इसके खौफजदा होने से मजाल को फ़र्क पड़ा। वो इस पर झुका, इसकी सांसों को अपनी सांसों की कैद में ले चुका था। यह सब हरम के लिए तो शदीद कहमत वक़्त था कि इसका वजूद पत्ते की मानित कांप रहा था, और जबकि दूसरी तरफ इतने कमज़ोर लम्हे में भी शामिर के वजूद में हरम के लिए कोई ख़ास बात न उभरी। लम्हों की मानी कैसी बढ़ती कि जबकि हरम की सांसें बुरी तरह उखड़ी। इसने शामिर को खुद पर से दूर करना चाहा, मगर ये क्या, वो तो हटने का नाम ही नहीं ले रहा था। हरम बेचैनी से इसकी कमर पर मुक्के बरसा रही थी, जबकि शामिनी से एक झटके से इसी पोजीशन में घुमाए बेड पर फेंक कर वो अब हरम को खांसते हुए देख रहा था, जबकि वो खुद बिल्कुल नॉर्मल खड़ा था। हरम की आंखों से पानी, जबकि हिफ्फत से चेहरा सुरख पड़ चुका था। अगली बार तुम मत कहना, मुझे वो लोग बिल्कुल पसंद नहीं जो मेरी बात के खिलाफ जाएं। तुम ये समझ सकते हो कि तुम बच गई हो मुझसे, वरना अपने दुश्मनों को शामिर खान ना कभी भूलता ना छोड़ता। इसने सख्ती से हरम को इस्तफसार किया तो वह अचानक ही उठी। क्यों कर रहे हैं आप मेरे साथ ऐसा? कौन सी दुश्मनी पाल ली है मैंने आपसे? मुझ नाजुक जान ने तो कभी मक्खी भी नहीं मारी, तो आप कौन सी भैंस खोल दी है थी जो दुश्मनी दुश्मनी किए जा रहे हैं? वो एक सांस में बोलती अभी से अपनी नशीली आंखों से घूरी थी, जबकि शामिर अब भी वैसे ही खड़ा था। ज़्यादा बोलना सेहत के लिए अच्छा नहीं होता, अगली बार मेरे सामने बोलने से परहेज़ करना। इसे टका सा जवाब दिया और दोबारा बेड पर बैठ गया, जबकि हरम को अपनी शदीद बेइज्जती महसूस हुई। जाना है मुझे यहाँ से, क्यों कैद कर रखा है मुझे? वो फिर से बोली, अब कि इसकी आवाज़ में एक चीख थी, जबकि लहजा पुरनाम और आंखों में पानी। शामिर ने एक नज़र इसकी जानिब देखा और दोबारा से इसकी कमर में हाथ डाल लिया। हरम एक बार फिर कांपी। इसके वजूद की कपकपाहट शामिर को अपने हाथों में महसूस हुई, जबकि इसने इसको नोटिस किए बगैर हरम को अपने नज़दीक कर लिया और इसकी आंखों के आंसू को अपने पोर पर चुन लिया। मत रो, अब शामिर खान नहीं चाहता कि तुम रो। ये शायद किसी वजह ने मुझे जकड़ लिया। बहरहाल एक बात याद रखना, तुम इस घर के बाहर मेरी कैदी हो
اور رہو گی تاعمر جب تک تمہارا وجود سانس بھر رہا ہے۔ ہاں البتہ اس گھر میں تم میری قیدی نہیں، تم جہاں چاہو رہ سکتی ہو، جا سکتی ہو، مگر تم نے اگر بھاگنے کی کوشش کی تو اس گھر میں میرے 2 اسپیشل گارڈ بھی ہیں، مجھے یقین ہے تم ان کا کھانا نہیں بننا چاہو گے۔ وہ بالکل نارمل انداز میں اس کو اپنی باہوں میں جکڑے ایسے بات کر رہا تھا جیسے بہت کوئی راز شیئر کر رہا ہو، جبکہ حرم کا سرخ چہرہ تھا، جبکہ شامر کی قربت کی بنا پر اس کی زبان سے ایک لفظ بھی نہیں نکل رہا تھا۔ مگر وہ کیا بولے جا رہا تھا، اس کا دماغ چکر آ گیا۔ مگر مجھے یہاں نہیں رہنا، مجھے چاچو کے پاس جانا ہے، وہ گلوگیر لہجے میں بولی۔ اس کے پاس جانے سے بہتر ہے میں تمہیں اوپر اللہ کے پاس بھیج دوں، کیا خیال ہے؟ یقین مانو مجھے تمہاری یہ نازک ہرنی جیسی گردن پر بے رحمی سے چھری پھیرتے ہوئے بالکل ترس نہیں آئے گا۔ وہ آنکھیں نکال کر بولا، حسب دعا کا حرم خوفزدہ سی سے دیکھے گئے۔ شامر نے اس کو چھوڑتے ہوئے جلدی جلدی سے دور ہوتی بیٹھ گراؤنڈ کے ساتھ چپک کر بیٹھ گئی، اسے شدید رونا آ رہا تھا۔ رونا مت، شامر نے پھر سے تنبیہ کی۔ تے صحیح جلاد لگ گیا ادھر۔ رونا مت، بھاگنا مت، باہر مت جانا، مسئلہ کیا آپ کا؟ کب سے ڈرائے جا رہے ہیں کسی جن کی طرح؟ ملا کر وہ جھنجھلا کر بولی تو شامر نے اس کی جانب سوپ کی چمچ بڑھائی۔ دیکھی انہیں بھی جے نے سمجھ لیا۔ وہ ضد چوتی سے دیکھنے لگی، کتنا ٹھیٹ انسان تھا۔ تم سیف ہو پھر کس بات پر رو رہی ہو؟ سیف؟ اسے سیف کہتے ہیں؟ حرم کو حیرت سی ہوئی۔ او ہو بھول گیا تھا، اسے تو قید کہتے ہیں، مگر افسوس اب تم قید میں ہو۔ اس نے ایک بار پھر اسے ڈرا دیا۔ مجھے نہیں کھانا، حرم نے منہ پھیر لیا۔ شامر نے ضبط سے دیکھا، اس کا ٹیمپر لوز ہو رہا تھا مگر وہ کر نہیں سکتا تھا۔ شاباش حرم، شاباش کھاؤ، وہ نرمی سے بولا۔ نہیں کھانا، وہ چیخی۔ جانا ہے مجھے، جانے دے مجھے۔ وہ دونوں ہاتھوں سے چہرہ چھپا کر روتی جبکہ شامر کو چند گھنٹے میں حرم نے لوہے کے چنے چبوا دیے تھے۔ حالے تینوں پتہ نہیں ہے کہ میری بیماری دی وجہ تو میرے نہ نرم ہویا نہیں تے پھر دستا ہے سواد۔ شہروز غیر متوقع طور پر اس لڑکی کی کال کے انتظار میں تھا، اور یونیورسٹی سے آنے کے بعد جب اس نے ہمت کر کے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر کال ملائی تو نمبر آف جا رہا تھا، وہ سمجھا نہیں۔ تبھی دوبارہ ٹرائی کیا، اور جب دوبارہ بھی وہ جواب ملا تو اس نے بیڈ کی جانب سیل اچھال دیا، اور اسے خود پر افسوس کے ساتھ ساتھ شدید غصہ آ رہا تھا کہ وہ صرف ایک آواز سے متاثر ہو کر اپنی نظر میں اپنا امیج خراب کر چکا تھا۔ غصے سے اس کے دماغ کی رگیں پھولنے لگی۔ وہ جبڑے بھینج خاموشی سے شاور لینے چلا گیا۔ شاور لے کر آیا تو دماغ ریلیکس ہونے کی بجائے مزید الجھ گیا۔ دل میں اٹھتے حیران کن جذباتوں کو سلا کر اس نے دماغ سے خود کو آئندہ اسی حرکت سے باز رکھنے کی تنبیہ کی، مگر وہ آواز سے کانوں میں گونج رہی تھی۔ اس نے ضد چوک کر اپنا دماغ دوسری طرف لگایا۔ ابھی کچھ ہی دیر میں تو اس نے پھر سے یونیورسٹی جانا تھا، ایک کام کے سلسلے میں۔ تبھی وہ نیچے بغیر مزید کچھ سوچے اماں کے پاس آ گیا، جو کہ لنچ کا انتظام کری تھی۔ ان کے ساتھ شان سے بھی اپنی ٹر چلتی زبان سے کام کر رہی تھی۔ شہروز خاموشی سے بیٹھ گیا اور لنچ کر کے وہاں سے اٹھ بھی گیا۔ چونکہ اماں اور شان سے اماں کی کسی فرینڈ کی بیٹی کی شادی میں جانے کے موضوع میں اتنی مگن تھی کہ اس کی خاموشی کو محسوس نہ کر سکی۔ وہ کیجول حلیے میں گاڑی کی چابی اٹھا کر باہر پورچ تک آ گاڑی میں بیٹھ کر ایک بار پھر سے انہی کے راستے پر گاڑی ڈال دی۔ ویسے میں نے بھی بڑا ڈس اپوائنٹ کیا شہروز نے۔ ونیزا اور اس کے تمام دوست آج کینٹین پر بیٹھے تھے اور باتوں میں اس حد تک مگن تھے کہ انہیں وقت گزرنے کا احساس نہ ہو، مگر ایوننگ کلاسز شروع ہو گئی تھی۔ تبھی یونیورسٹی کی گہما گہمی میں رتی بھی برابر فرق نہیں ہے۔ یار فیضان اور حرم اتنے دنوں سے غائب آ ہی نہیں رہے، عدیل بولا تو ونیزا نے پیپسی کا گھونٹ بھرا۔ ہاں دونوں میری کال پک نہیں کرے، بہرحال میں نے بھی پھر ڈسٹرب نہیں کیا، بلا وجہ کسی کو ڈسٹرب کرنا برا لگتا ہے، ونیزا نے تفصیلی جواب دیا۔ تو سب نے اس بات میں سر لیا کیونکہ سبھی اس کی نیچر کے بارے میں اچھے سے جانتے تھے۔ یار وہ دیکھو آ گیا ڈیشنگ ہیرو، سیریسلی اگر میں اس بندے کے ڈپارٹمنٹ میں ہوتی تو یہ میرا فرسٹ اینڈ لاسٹ کرش ہوتا۔ میرا نے شہروز کو دور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ونیزا نے بھی ایک نظر شہروز کو دیکھا اور منہ پھیر لیا۔ بیٹا اس نے ونیزا کو خاص نہیں ڈالی، تیری کیا ویلیو تھی پھر؟ عدیل نے مذاق اڑانے والے انداز میں کہا تو ونیزا نے غصے سے اس کو گھورا۔ اور یہ کائنڈ انفارمیشن مسٹر عدیل، یہ تو میری آواز پر ہی فلیٹ ہے، اور خاص بات اس میں ایسی کوئی کوالٹی بھی نہیں ہے جیسے ہم سمجھے تھے۔ ہی از ٹپیکل مین لائک یو، اس نے اترا کر کہا تو سب نے کورس میں او کیا۔ مجھے یقین نہیں بھائی۔ عدیل نے اس کی بات کی نفی کی تو ونیزا ہنس دی۔ اوکے آؤ پھر ایک شرط لگا لو، اگر اس بندے کا ویسا رسپانس نہ ہوا جیسا میں بتا رہی تو میری طرف سے رات بینکویٹ میں دعوت، اور اگر ویسا ہوا چھچورا، وہ زور سے ہنسی جبکہ سبھی ساتھ ساتھ ہنس دیے، تو تمہیں یہاں مرغا بننا پڑے گا۔ ونیزا نے جیسے ہی کہا ویسے ایک شور چاروں طرف مچ گیا، اور عدیل جو کہ شہروز کو اچھے سے جانتا تھا اس نے بھی شرط قبول کر لی۔ تبھی ونیزا نے فون نکالا اور شہروز کا نمبر ڈائل کیا۔ دیکھو شہروز صاحب ان کی کر دے۔ شہروز جو اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف جا رہا تھا، کینٹین کے پاس سے گزرتے اپنے نام کی پکار پر اس کے قدم رکے، اور اس نے پلٹ کر کچھ ترچھی نظروں سے دور بیٹھے اس گروپ کو دیکھا جس میں وہ لڑکی بھی تھی، ہوٹل والی، جسے وہ اچھے سے پہچان گیا، اور اس کے بعد ابھی وہ آگے قدم بھی بڑھاتا کہ ان الفاظوں نے اس کے قدم جکڑ لی۔ یہ شخص تو میری صرف آواز پر ہی فدا ہے، چھچورا۔ اور بھی کئی جملے جو کھڑے کھڑے شہروز کو شعلہ پار کر چکے تھے۔ وہ اسی طرح پیٹھ موڑے کھڑا تھا کہ اس کا سیل بجنے لگا۔ اس نے نمبر دیکھا، وہی نمبر تھا، اس پر کوئی شرط لگائی، یہ بات اس کے وجود کو دل ملا رہی تھی۔ اس نے کال پک کی جبکہ دوسری طرف ونیزا کی باتیں کھل گئی۔ اس نے موبائل کو اسپیکر پر ڈال دیا۔ ہیلو، شہروز کو اسپیکر پر وہی دلکش آواز سنائی دی، اس کی گرفت فون پر سخت ہوگی کہ پوری رات وہ اس لڑکی کی آواز کے نشے میں گم تھا۔ اس کا بس نہیں چلا تھا اپنا ہی قتل کر لیا اسی اوچھ حرکت پر، باندھا دے ہے۔ ہیلو، کڑک آواز میں بول کر اس نے اپنے قدم پلٹے اور چھوٹے چھوٹے قدم اس طرف بڑھنے لگا جہاں وہ سب ایک ہجوم لگائے ہوئے تھے۔ تبھی کوئی اور انہیں دکھائی نہیں دیا۔ پہچانا آپ نے؟ ونیزا کا داس سے بولی۔ ہاں پہچان لی، ایک ذلیل بغیرت لڑکی بول رہی ہے جس کی کوئی عزت نہیں، وہ دوسروں کی عزت خوار کرنے پر تلی ہے۔ شہروز سے اپنا غصہ قابو نہ ہوا۔
اور وہ جو اچھے خاصے ٹھنڈے مزاج کا شخص اپنا ٹیمپر لوز کرتے پہلی بار اتنا اونچا دھاڑا، جبکہ دوسری طرف وہاں موت کا سناٹا چھا گیا۔ ایک ایسی لڑکی جس کے باپ بھائی کی غیرت سوچ چکی ہے، مردوں کو لے جانے کا کام کرتی ہے کیونکہ اس کی تربیت ہی اچھی نہیں۔ اس نے ایک اور وار کیا اور اب وہ اس گروپ کے بالکل نزدیک پہنچ گیا۔ اس نے ایک لڑکے کی شرٹ کو پیچھے سے جکڑا اور اسے دور کیا۔ بنیزے نے سرخ نگاہیں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، اس کی آنکھ سے پہلی بار آنسو ٹوٹا تھا۔ تم میں خراب ترین عورت ہو اور تمہاری آواز پر میں مروں گا؟ تم شکل دیکھی اپنی؟ تمہارا یہ کردار تمہیں نہایت بدصورت بناتا ہے، آئندہ۔ اس نے ٹیبل پر زور سے ہاتھ مارا، سب حد تک دور دور ہو گئے، جبکہ ونیزا اب بھی اسی پوزیشن میں تھی۔ آئندہ کسی بھی مرد کو لے جانے سے پہلے اپنی اوقات مت بھولنا۔ اس نے انگلی اٹھا کر کہا اور تن فن کرتا وہاں سے غائب ہو گیا، جبکہ ونیزا کا چہرہ اس طرح سرخ تھا جیسے خون چھلک آیا۔ اتنی حد تک وہ جیسے زمین میں گڑنے کے قریب تھی۔ ایک جھٹکے سے اپنا موبائل اٹھا کر وہاں سے آندھی طوفان کی طرح نکلی۔ ایڈا نہیں پھدکنا چاہیے نا، وہ تھا۔ رات ہو چکی تھی، حرم کے پاس کھانا وہ وقت پر بھیج رہا تھا، وہ بھی آخر کب تک بھوکی رہتی۔ اس نے بھاگنے کا ارادہ کرتے ہوئے سکون سے پہلے کھانا کھایا۔ اگر یہ جنگلی دیو مجھے جانے نہیں دے رہا، حرم اتنی بریو ہے کہ وہ خود بھاگ جائے گی۔ اس نے شامیر کے بارے میں نحوست سے سوچا تو شامیر کا عکس اس کی آنکھوں میں لہرا گیا۔ ہے تو ڈیشنگ، اس نے ایک پل کو سوچا، مگر نہیں حرم، وہ اچھا انسان نہیں ہے، مارنا چاہتا تمہیں، اور چاچو سے بھی جلتا بھی تو ہے، گندا۔ اس نے منہ بنا کر سوچا اور کمرے سے باہر جھانکا۔ اس کی طبیعت نڈھال اب بھی ضرور تھی، مگر کھانا کھانے کے بعد بہت بہتر محسوس کر رہی تھی۔ اور تبھی اس کے چھوٹے سے دماغ میں طوفانی آئیڈیا ہے۔ کمرے سے باہر جھانکا تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ جلدی جلدی 2-3 سیڑھیاں اتری تو اس نے بھی اس کے سانس پھول گیا اور وہ وہیں بیٹھ گئی۔ یہ بھی عجیب مصیبت ہے۔ بچپن سے اس کے ساتھ جو مسئلہ تھا وہ جانتی تھی، مگر اپنے لاوالی پن کی وجہ سے اس نے کبھی اس مسئلے پر غور نہیں کیا، اور ویسے بھی اس کا خیال رکھنے والے اتنے لوگ تھے کہ اسے کبھی ضرورت نہیں پڑی اپنا خیال رکھنے کی۔ تبھی ابھی وہ جھنجھلائی تھی، پھر ہمت کرتی باہر لاؤنج کے دروازے کی طرف دوڑی۔ اس وقت دوڑنا اس کے لیے بالکل مناسب نہیں تھا، مگر وہ اپنی اکھڑتی سانسوں کو اگنور کرتی بھاگ جانا چاہتی تھی۔ وہ لان میں آئی تو ساڑی میں بری طرح الجھ کر اس سے پہلے گرتی کہ کسی نے اسے مضبوطی سے جکڑ لیا۔ اس طرح کہ اسے اپنی کمر ٹوٹتی محسوس ہوئی، بنا کچھ سوچے آنکھیں بند کیے چیخنے لگی۔ شٹ اپ! شامر اس عجیب و غریب لڑکی کی حرکتوں سے بالکل اکتا چکا تھا۔ تبھی غصے سے دھاڑا تو حرم گھبرائے گی، اس کی آنکھوں میں خوف بھر گیا۔ تبھی شامر کو خود کو نارمل کرنا پڑا۔ ان دونوں کی چیخوں پکار پر کئی نوکر باہر نکل آئے اور لان کی تمام لائٹس جلا دی، جبکہ شامر نے کھا جانے میں نظروں سے سب سمیت صفدر کو دیکھا، کیونکہ حرم کی ساڑی کا پلو شامر کے جوتوں پر تھا۔ صفدر نے ہڑبڑا کر سب کو وہاں سے بھگانے کے بعد خود بھی وہاں سے غائب ہو گیا۔ لائٹس بھی پہلے کی طرح بجھ گئی۔ وہیں چاندنی اور ٹھنڈی فضا میں وہ دونوں کھڑے تھے۔ شامر اس کو جکڑے جبکہ وہ سہمی سی۔ چھوڑے مجھے، حرم کو اپنی پوزیشن کا خیال آیا۔ اوکے۔ شامر نے اس کو چھوڑا، 2 قدم دور ہوا تو حرم زمین پر گر گئی، کیونکہ شامر اس کو زمین سے اوپر اٹھائے کھڑا تھا۔ آپ کتنے برے ہیں، وہ بھیگی پلکوں کی باڑ سے دیکھنے لگی تو شامر گھٹنوں کے بل اس کے پاس بیٹھا۔ میں تمہاری سوچ سے زیادہ برا ہوں، یہ تو قسمت نے مجھ پر ظلم اور تم پر مہربانی کر دی۔ اس نے ساڑی کا پلو اٹھا کر حرم کے وجود کو ڈھانپا اور اس کے چہرے پر ڈھلے کر بالوں کو پیچھے کیا۔ کتنی بے ترتیب ہو تم! اس نے کچھ الجھن بھری نظروں سے اسے دیکھا تو حرم نے اپنا آپ اس سے دور کیا۔ بھاگ رہی تھی تم، رائٹ؟ اس نے سوال کیا تو حرم نے اس کی جانب گھور کر دیکھا۔ ہاں بھاگ رہی تھی، میں بھاگ بھی جاتی اگر آپ جن کی طرح نازل نہ ہوتے، وہ نے روٹھے انداز میں بولی تو شامر نے بھنوچ کر گڈ، چلو جاؤ بھاگو۔ وہ سکون سے گراس پر بیٹھ کے اسے آفر کرنے لگا۔ آپ میں تو کہتی ہوں آپ کی۔ اس نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ ہو؟ اگر آج تم بھاگ گئی تو تم میری قید سے تم آزاد۔ اس نے سکون سے کہا اور لائٹر سے سگریٹ جلا کر لبوں میں دبائی۔ وہ کش پہ کش پڑتا اس کو دیکھنے لگا جو اپنے ہوش ربا اولیے سے بے پرواہ اٹھی اور ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ اس نے دروازے کی طرف دیکھا۔ بھاگنے والا کبھی بھی مین گیٹ کا انتخاب نہیں کرتا، وہ بولا تو حرم گھور کر رہ گئی۔ اکڑو! اس نے منہ میں بڑبڑایا، مگر بڑبڑاہٹ اتنی کی تھی کہ شامر آرام سے سن لے۔ اس نے سامنے دیوار سے نیچے ٹپنے کا سوچا اور اس جانب چل پڑی۔ بہرحال وہ یہاں سے جانا چاہتی تھی، یہ مشکل ضرور تھا مگر ناممکن نہیں۔ تبھی وہ چلتی گئی اور شامر نے موبائل پر صفدر کو صرف ایک میسج کیا اور دوبارہ سے سگریٹ پیتا اس کی جانب دیکھنے لگا، جو کیاریوں میں سے گزر کر دیوار کے نزدیک پہنچ چکی تھی۔ وہ بھی پاس پڑے اسٹینڈ پر قدم رکھ کر اوپر چڑھتی کہ بل ڈاگس کی تیز آوازیں اس کی آسان ختم کر گئی۔ اس نے پلٹ کر اس کے نزدیک دوڑ کر آتے گندے کالے کتوں کو دیکھا جن کی زبان لٹک رہی تھی اور وہ شاید حرم سے بھی سائز میں بڑے تھے۔ اوئے ہوئے، ہون حرم گئی۔ وہ لٹھے کی مانند سفید پڑ گئی، اس سے ہلا بھی نہیں چاہا تھا، جبکہ شامر سامنے بیٹھا سکون سے تماشا دیکھ رہا تھا، اپنی گولڈ لیف کو انجوائے کر رہا تھا۔ جیسے کتے حرم کے نزدیک آئے، حرم کے پاؤں میں جیسے بجلیاں دوڑ گئی۔ وہ سپیڈ سے ساڑی سنبھالتی شامر کی طرف دوڑی، جبکہ اس کی چیخیں پورے شاہ پیلس میں گونج رہی تھی۔ ہنر عام ہے، تو پاجلا! شامر اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہیں ہوا، جبکہ وہ کتے حرم کے پیچھے پیچھے تھے۔ حرم جلدی سے شامر کی پیٹھ سے چپک کر بیٹھی اور اتنی سختی سے شامر کو جکڑ لیا۔ اس کے وجود کی کپکپاہٹ شامر کو محسوس ہوئی۔ اس اندھیرے میں اس کے لب مدھم سا مسکرایا، پھر وہ مسکراہٹ بے تاثر چہرے میں بدل گئی۔ بچائیں مجھے، بچائیں! وہ اب بھی چیخ رہی تھی، آنکھیں بند تھیں، جبکہ کتوں کے بھونکنے کی آواز رک چکی تھی اور وہ شامر کے آگے سر جھکا کھڑے اپنے مالک کا پیار لے رہے تھے، جن کے بالوں میں ہاتھ پھیرا تھا۔ میں نے کہا تھا نا، میرے پاس اسپیشل گارڈز بھی ہیں، بھاگنے کا مت سوچنا، شامر بولا تو حرم نے اس کے شانے پر سر رکھ کر رونے لگے۔
शामी ने रुख मोड़ कर इसकी भीगी आंखों को देखा। वो चाहकर भी इसे सुकून नहीं दे पाया था। इसके मजाज की सख्ती हल्की सी हरम पर पड़ी थी, मगर कोई नुकसान भी नहीं चाहता था। तभी हरम के वजूद को अपने सीने में जकड़ लिया। रो मत, आप बहुत जालिम है। वो अब भी रो रही थी। मैं कुछ नहीं कर सकता इस खिताब को लेकर, वो बोला। तो हरम ने खौफजदा निगाह कुत्तों पर डाली जैसे घूर रहे थे। ये भी आपके जैसी हैं, दूर करें इन्हें, वो बोली और मजीद इसमें घुसना चाह। तुम दोस्ती कर लो, शायद तुम्हारी भागने में मदद करें, शामी ने सुकून से कहा। तो हरम ने इसकी जानिब देखा। आप चाहते मैं मर जाऊँ, वो बोली और फिर रोने लगी। उफ़, शामी ने इसके सर को थपथपाया। इतने में सब्तर भी कुत्तों को ले जा चुका था। फिर वो वहीं बैठा रहा यहाँ तक कि वो इसके सीने से लगी लगी सो गई। शामी ने इसकी तेज़ सांसों की गरमाइश अपने सीने पर महसूस की तो इसको गोद में उठाकर मंदिर की जानिब चल दिया और अपने रूम में लाकर बेड पर लिटाकर वो खुद भी इसके साथ लेट गया। लेटने से पहले अपनी शर्ट उतार चुका था और वैसे ही लेटर छत को घूरा था। इसके दिमाग में इस वक्त कुछ नहीं था किसी के भी मुतल्लिक। अचानक इसे एक नरम हाथ अपने पेट पर महसूस हुआ। इसने झुककर देखा। हरम इस पर हाथ के साथ साथ अब टांगें भी फैला चुकी थी, जबकि चेहरा इसके बाजू में घुसाने की भरपूर कोशिश थी। और इससे पहले वो सर मार मार के इसके बाजू में सुराख कर दी। इसने इसके सर के नीचे बाजू डालकर इसे खुद के सीने से लगा दिया और इसके बालों में हाथ चलाने लगा, जबकि हरम जैसे अब शांत हो चुकी थी। उसकी कुर्बत ने रज़ा खान का चेहरा शामिर की आंखों की पुतली में उतार दिया। ओए होए, शामिर सही बेचारा ते हरम दे नाल विआह करके बहुता फसिया कि पहले इन्ना सड़दा होएगा जिन्ना हुण सड़ रहा बेचारा। मनीज़ा का वजूद अंगारों पर लौट रहा था। इसे किसी कल चैन नहीं था। आज 3 दिन इस किस्से को गुजर चुके थे और वैसी नज़र बंद हुई थी कि अपने डैड तक से नहीं मिल रही थी। बस अपने कमरे में बंद वजह से शहरोज़ खान के लफ्ज़ों में खुद को घोल रही थी। ये इसका कसूर नहीं था कि इसकी माँ नहीं थी। इसका कसूर था कि इसका बाप इसका सियासत में होने के बायस इस पर एक लम्हा अपना ज़ाया नहीं करता। इसका कसूर नहीं था ये कि इसके घर में आने वाली मुख्तलिफ ख़वातीन ऐसी होती थी जिनको देखकर वो पल बढ़ कर बड़ी हुई और फिर इसकी शख्सियत ऐसी बन गई कि वो शख्स सबके सामने से जलीलो ख्वार कर गया, गालियाँ दे गया। वो इसे सबसे अलग लगा था। हाँ, इसका इग्नोर करने वाला अंदाज़ इसे इससे जुदा लगा। इसका दिल शहरोज़ खान की पर्सनैलिटी से मुतासर हो चुका था, मगर इसने अच्छा नहीं किया। इसने इसकी तस्लील करके अच्छा नहीं किया। तो पुत्र जो तू कर दी पी सी तू कड़ा चंगा कर दी पी सी। सबके सामने से गालियाँ बककर इसने वनीज़ा के दिलो दिमाग को जैसे भस्म कर दिया था। वो बेतरतीब हुलिये में 2 दिन पुराने नाइट ड्रेस में सुर्खनुमा आंखों के साथ बेड पर पड़ी छत को घूर रही थी, जबकि इसके दिमाग में सिर्फ एक शख्स था और वो शहरोज़ खान के सिवा कोई नहीं था। वो बेगैरत जलील लड़की तुम्हारी ज़िंदगी का हिस्सा बनेगी, पारसा शहरोज़ खान, वह इसकी से बड़बड़ाई। ओह, फिर देखती हूँ तुम कैसे अपनी गैरत की हिफाजत करते हो। आंख से एक आंसू टूटा और वो एक झटका खाकर उठी और बालों को मुट्ठी में जकड़ लिया। आंखों से लाता आंसू गिरे थे, मगर इसका चेहरे पर हल्का सा भी तासर नहीं था। वो छुप कर नहीं रह सकती थी, इसे सिर्फ इतना सोचता था। आगे क्या होने वाला था ये तो फिर शहरोज़ खान के फरिश्तों को भी खबर नहीं थी। चल भी शहरोज़ साहब, तैनू तो हुण लगूगा पता। वो की सी गाना, ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगा, हुण तो देखी इंतकाम उदा। अबान को अशद से मिलकर भी मायूसी हुई कि अशद के पास ऐसी कोई भी बात नहीं मिली। वो जानते ही नहीं थे कि किसने इसे मारा था और क्यों, जबकि इसके बाप ने एसपी के अंडर ये केस दिया हुआ था, जिसकी एसपी के नज़दीक वो पूछ पड़ताल कर रहा था। ओए होए, जिनने कुटिया उनदे ही अंडर केस सारे। अबान बिल्कुल उलझ चुका था। हरम का मिलना इसके लिए ज़िंदगी मौत का मामला था। अगर हरम ना मिलती तो इसके साथ क्या होता, ये सोचकर इसकी रूह कांप उठती थी। जबकि हरम को ना जाने आसमान खा गया, ज़मीन निकल गई। क्यों दिन अबान दे नाल की होना केड़ा नवा किस्सा। और इस वक्त खान हाउस के लॉन में बैठा हरम के बारे में सोच रहा था कि अचानक इसका फ़ोन बजा। इसने नंबर देखा और एकदम अलर्ट हुआ, मगर फ़ोन उठाने की हिम्मत खुद में नहीं कर पाई। क्या मुसीबत है यार, वो झंझलाकर बोला। तभी कॉल बंद हो गई। इसने सुख का सांस लिया था कि फिर से कॉल आने लगी। काश हरम तुम मर जाती हो, तुम्हारी लाश थी, मैं भेड़िए के हवाले करके आज़ाद हो जाता तो मेरी जान तो ना सूली पर लटकी होती। अबान ने गुस्से से सोचा। कॉल फिर से बंद हो गई। लाख लाना तो बांधते अंदर वो भी कटिया ही है। इसने दोबारा कॉल आने का वेट ज़रूर किया, मगर दोबारा कॉल नहीं तो वो कुछ मुतमिन होकर बैठ गया। दोबारा एसपी की तरफ इसका ध्यान गया तो इसने शामिर को कॉल मिला ली। बेल जा रही थी, जबकि एक बेल पर शामिर इसका फ़ोन उठा लेता ये मुमकिन न था। तभी दूसरी और तीसरी बेल पर कॉल पिक कर ली गई। एसपी साहब, हम इतने अहम केस में जिसमें आपके सीनियर्स भी मुलव्वस हैं, इसको छोड़कर कल आप छुट्टी पर थे और आज भी आपने कोई रब्ता नहीं किया। इसने भरपूर तंज़ी अंदाज में शामिर से गुफ्तगू का आगाज़ किया, जबकि दूसरी तरफ शामिर जो अपनी यूनिफॉर्म में घर से निकलने वाला था, एक नज़र हरम को देखकर जो वैसे सोई हुई थी, सकीना को हदायत देकर इसका ख्याल रखने का घर से बाहर निकला। तभी अबान की कॉलर अब शामिर को इसके तंज एक आंख नहीं भाए थे। मिस्टर अबान, क्या लड़की के बाप लगते हैं आप? इसने भी संजीदगी से अबान से पूछा तो अबान मुठिया भेज कर रह गया। नहीं, मुझे लगा बाप या भाई लगते हैं जो इतना तिल मिला रहे हैं। मैंने नहीं भगाया, जो रोज़ाना मुझे फ़ोन खड़का कर डिस्टर्ब करते हैं। जब मिल जाएगी तो आप लोग के हवाले कर दी जाएगी। दोबारा मेरे नंबर पर कॉल करने की जहमत ना करना। सफदर का नंबर स्टेशन से ले लें। इसने खरी खरी सुनाकर फ़ोन बंद कर दिया, जबकि अबान गुस्से में मोबाइल पटक कर रह गया। पहले कम मुसीबत थी जो हरम ने एक और मुसीबत डाल दी थी, और ऊपर से बद दिमाग एसपी। केड़ियाँ मुसीबतां ने तेरे थे। वो पुलिस स्टेशन पहुंचा तो इसे काफ़ी वक्त लग गया, क्योंकि वो एक चक्कर घर का लगा कर आया था। अम्मा को तसल्ली भी देनी थी, वरना 3 दिन इसकी गैर हाजिरी पर मजीद परेशान हो जाती।
جب وہ اسٹیشن پہنچا تو اپنے کیبن میں رضا خان کو دیکھ کر اس کا دل ہی نہیں کیا کہ دوبارہ کیبن میں جائے بھی، مگر خود پر کنٹرول کرتا وہ اندر آ گیا۔ اس وقت رضا خان کے سوا وہاں کوئی اور نہیں تھا۔ صفدر نے اسے سلام کیا تو وہ جواب دیتا اپنی چیئر پر ٹانگ رکھ کر بیٹھ گیا اور رضا خان کی جانب دیکھنے لگا جو اسی کی طرف دیکھ رہے تھے۔ تم ہو بہو میرے جیسے ہو اللہ۔ مدھم سی آواز پر شامی نے پھاڑ کھانے والے انداز میں ان کی جانب دیکھا۔ کھڑے ہو، وہ بے قابو ہوتا بولا، جبکہ صفدر سمیت رضا بھی شرمندہ اٹھا ایک دم اس کی اس حرکت پر۔ وہ رہا دروازہ، دفع ہو جاؤ، وہ بلا لحاظ کے بولا۔ باپ ہوں میں تمہارا، رضا صاحب شکستہ لہجے میں بولے، جبکہ شامیر کے اندر طوفان اٹھ رہے تھے۔ او اچھا، مجھے لگا میرا باپ مر چکا ہے۔ نہیں، بلکہ میرے دماغ میں سے باپ نام کا تحفظ میرے ہی باپ نے اکھاڑا ہے۔ تو یہ ڈرامے بازی کی کیا تک ہے؟ وہ بمشکل ایک لفظ چبا کر بولا تو رضا خان نے اس کی جانب دیکھا۔ میری غلطیاں، شٹ اپ، وہ دھاڑا۔ کیوں وہ برداشت کرتا یہ سب؟ کیا اس نے برداشت کرنے کا ٹھیکہ لیا تھا؟ اس کی دھاڑنے پر رضا صاحب بھی اٹھے۔ کیا ڈرامے بازی لگا رکھی ہے یہاں؟ کس لیے اپنی شکل کا مجھے دیدار کرانے آئے ہو؟ تمہاری بیٹی بھاگی ہے نا تو خود آ جائے گی اپنے اس یار کے ساتھ کچھ دن عیاشی کر کے، مجھے سکون کا سانس لینے دو، اپنی شکل مت دکھایا کرو۔ وہ بے قابو ہونے لگا، جبکہ کوئی وعید نہیں تھی، وہ اپنے اندر چھپا برسوں کا بال آج ہی رضا خان پر نکال دے، تبھی صفدر نے اس کو تھاما۔ سر پلیز کام ڈاؤن، جبکہ شامی نے چھٹک کر خود کو چھڑایا۔ نفرت چھوٹا لفظ ہے جو مجھے تم سے ہے، اس کا کوئی پیمانہ نہیں رضا۔ اگر میرے بس میں ہوتا تو میں اس حقیقت کو کب کا مٹا چکا ہوتا کہ تم جیسا نامعقول شخص میرا باپ ہے۔ وہ غصے سے گھورتے ہوئے ان کی جانب دیکھنے لگا جن کی آنکھیں اشک بار تھیں۔ جو وہ ویسے کاٹنا پڑتا ہے، جیسا اولاد کو دیا تو اولاد ویسے ہی دے رہی ہے۔ میری حرم کو ڈھونڈ دو، تمہیں اللہ کا واسطہ ہے۔ ملا کر رضا خان کا ضبط جواب دے کے وہ پھر سے اس کے آگے حرم کے لیے بھیک مانگنے لگے، جبکہ شامیر کا دل کو ایک بار پھر کسی نے آرے کے نیچے دے دیا۔ وہ بیٹا تھا ان کے سامنے کھڑا تھا، ان کے وجود کا حصہ، جس حصے کی محبت بلکہ سے چھوڑ دو اس کے دو چھوٹے بہن بھائیوں کے حصے کی محبت وہ کسی اور کی جھولی میں ڈالے تھے، تو اب آج بھی انہیں اس کی پرواہ تھی۔ نہ جانے کیوں شامی نے غصہ دکھا کر اپنے اندرونی جذباتوں کو اس کے سامنے پامال کیا۔ وہ ان سے پیٹ پھیر گیا کہ اگر مزید ان کے سامنے کھڑا ہوتا تو ضرور کچھ غلط کر بیٹھتا۔ مل جائے گی، ابھی تو کھیل شروع ہوا ہے، اس نے آرام سے کہا۔ حضرت صاحب نے چونک کر اس کی جانب دیکھا جو پیٹھ موڑے کھڑا تھا۔ صفدر، اس آدمی کو اب میری اجازت کے بغیر یہاں مت آنے دینا، اس نے صفدر سے کہا، اور صفدر رضا صاحب کو باہر لے گیا، جبکہ رضا خان کا دماغ ایک دم جیسے کسی اندھیرے کنویں سے بیدار ہوا تھا، جبکہ دوسری طرف شامی نے جان بوجھ کر پتہ پھینکا تھا۔ چھپن چھپائی سے بچپن سے پسند نہیں تھی، ٹنکے کی چوٹ پر کرنا تھا جو کرنا تھا۔ آہو صحیح ہے، آپ بیٹا ساڑھا پہ تو نہیں بھی تو ساڑھا دینا۔ بی بی یہ کپڑے صاحب دے کر گئے تھے، آپ کو یہ لباس تبدیل کرا دوں۔ آپ پہلے یہ جوس لے لیں، پھر یہ ڈریس بدل لیجیے گا۔ سکینہ نے سکون سے اس کی جانب دیکھا جو اپنا پیارا سے چہرہ پھلائے بیٹھی تھی۔ کہاں ہے تمہارے ساتھ؟ اس نے سوال کیا۔ جی وہ تو تھانے گئے ہیں، سکینہ نے بتایا۔ ایک تو دیو، اوپر سے پولیس والا، جانتی بھی ہو انہوں نے رات کو کیا کیا تھا، اور میں ان کے لائے ہوئے کپڑے پہنوں گی؟ نہیں، چاچو کے پاس جانا، بات ختم، اس نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ عزت نہیں پاتی رہی حرم بی بی نے۔ بی بی حرم بی بی آپ تو بہت پیاری ہیں، مگر صاحب غصے کے بہت تیز ہیں، اگر میں نے اپنا کام پورا نہ کیا تو سیدھی بندوق ماریں گے۔ بی بی پلیز یہ جوس پی لیں، سکینہ بے بسی سے بولی۔ حرم نے اپنی چالاک بڑی بڑی آنکھوں سے اسے دیکھا۔ اوکے، ایک شرط پر۔ وہ اٹھی تو اس کی ساڑی جس کا پلو کبھی سنبھل کر نہیں آ رہا تھا نیچے قدموں کی سیر کرنے لگا، جبکہ سکینہ تو اس کے حسن سے آنکھیں چرا کی جیسے پرواہ بھی نہیں تھی، مگر دو آنکھیں جو یہ نظارہ دیکھ رہی تھی ان میں غصے کی لہر ایک بار پھر اٹھی۔ کیسی شرط بی بی؟ سکینہ نے کہا تو اس نے اس کی جانب دیکھا۔ تم مجھے فون پر چاچو سے بات کرا دو، پھر میں بھی تمہاری بات مان لوں گی، اور پھر تمہارے وہ اکڑو صاحب کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ حرم کی بات سے شاندار پلاننگ پر کھل رہی تھی، جبکہ سکینہ پرسوچ دکھائی دے رہی تھی، جبکہ دوسری جانب شامی نے سیل بند کیا اور اپنا والیٹ اور گاڑی کی چابی اٹھا کر وہ فوراً اسی پل وہاں سے نکلا۔ صفدر اس کی جلد بازی پر حیران تھا۔ دیکھو سکینہ بی بی کی کر دی۔ سر منسٹر صاحب نے آنا ہے، ضروری میٹنگ ہے، آپ کو یاد ہے نا، اس نے کہا تو شامیر بغیر جواب دیے اپنی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اس وقت حرم کے پاس پہنچنا ذرا ضرور تھا، ورنہ رضا خان کا شاہ پیلس تک پہنچنا اتنا بھی مشکل نہیں تھا، ویسے بھی وہ پہلے دانہ ڈال چکا تھا آگے اس کے۔ حرم سکینہ کو، جبکہ سکینہ حرم کو گھوری تھی۔ ٹھیک ہے بی بی، ہم اپنا موبائل فون آپ کو دے گا، مگر اس سے پہلے آپ اپنا لباس بدلے گا اور پھر کچھ کھائے گا۔ سکینہ نے کہا تو حرم نے ایک پل میں حامی بھر لی۔ اس کی خوشی کی انتہا نہیں تھی کہ وہ چاچو سے بات کرے گی، پھر اس ہینڈسم دیو کو چنگل سے بھاگ جائے گی۔ وہ جلدی سے سکینہ سے ڈریس لے کر واش روم چلے گی، مگر پہلے اس نے سکینہ کا دیا ہوا جوس پیا تاکہ سکینہ پر پکا امپریشن پڑے گی، اور پھر فوراً باتھ روم میں بند ہوگی، جبکہ سکینہ نیچے چلے گی۔ اور جب وہ واپسی واش روم سے نکلی تو ٹراؤزر شرٹ میں خود کو عجوبہ ہی لگی، کیونکہ اس نے کبھی پہنا نہیں تھا، اور اوپر سے شرٹ کا گلا کتنا بڑا تھا کہ کندھوں سے لڑک رہا تھا، جسے وہ بار بار اوپر کرتی۔ وہ دوپٹہ بھی تھا، اس نے دوپٹہ تو بیڈ پر پھینک کر گلے کی تھوڑی سی عقل چلا کر ڈوریاں ووریاں بند کی، اور اب وہ کچھ مناسب لباس لگ رہا تھا۔ وہ جلدی جلدی برش پھیر کے بالوں میں نیچے آئی تو سکینہ اس کے لیے ناشتہ لگا رہی تھی، جبکہ سکینہ کا موبائل بھی وہیں پڑا تھا۔ اس نے جھٹ پٹ پہلے موبائل اٹھا لیا اور جلدی سے نمبر ڈائل کیا۔ ابھی وہ کان سے لگاتی کہ کسی نے فون جھپٹ کر اس کے کان سے دور کے ایک سناٹے تھا تھپڑ اس کے منہ پر جڑ دیا، جس کے باعث حرم سن ہو کر رہ گئی۔ چنڈ کھا کے سواد آنا سی حرم نے بھی۔
تمہاری کھال اتار لوں گا اگر تم نے میرے ساتھ کوئی چلاکی کی بھی تو۔ وہ اتنے غصے سے چیخا کہ حرم کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا، اور شامیر جو پہلے سے بھرا ہوا تھا اس نے فون کو دیوار پر مار کر توڑ دیا، جبکہ سکینہ کی جانب دیکھا جو خود کانپ رہی تھی۔ اگلی بار شاپ پیلس میں دکھائی نہ دینا ورنہ میرے کتوں کو تمہارا گوشت برا نہیں لگے گا۔ وہ دھاڑا تو سکینہ تو بوتل کی جن کی طرح غائب ہو گئی، جبکہ حرم اب بھی ویسے کھڑی تھی۔ شامیر نے اس کی جانب دیکھا جس کی آنکھ سے اب ٹپ ٹپ آنسو گرے تھے، جبکہ چہرے پر تھپڑ کا نشان بڑا واضح تھا۔ اچانک اسے سب یاد آیا تو جیسے شامیر کو کوئی ہوش میں لے آیا۔ اس نے حرم پر کسی بھی قسم کے تشدد سے خود کو بری طرح روکا، مگر اچانک یہ کیا ہو گیا تھا، اس نے گہری سانس بھری اور اس کی جانب دیکھا جو رخ موڑ کر اوپر کمرے کی جانب جا رہی تھی۔ اسے کچھ ہوا کہ نہ اس سے لڑی نہ کوئی بات کی۔ حرم! شامیر نے پکارا تو حرم کے قدم رک گئے۔ اس کے وجود میں ہلکی ہلکی سسکی تھی۔ جب میں منع کر چکا تو تم نے اس شخص کو فون کرنے کا سوچا بھی کیسے؟ شامیر نے جیسے کچھ بات کرنا چاہیے، اس کا لہجہ نارمل تھا کیونکہ معافی کا تو کوئی سکوپ ہی نہیں تھا۔ آپ کی قیدیوں کے ساتھ ایسے سلوک ہوتا ہے اور مالک قیدیوں سے بات نہیں کرتے۔ وہ کانپتی آواز میں اس کی بات سے الگ ہی بولی ہے، شاید جو اس کے دماغ میں چل رہا تھا۔ ایسا کچھ نہیں ہے، میں تمہیں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، اب تم یہاں سے کہیں نہیں جا سکتی تو مطلب کہیں نہیں جا سکتی، تو تم کیوں اس گھٹیا انسان کے پاس جانا چاہتی ہو؟ وہ جھنجھلا کر بولا تو حرم پلٹی۔ اس کی آنکھوں میں سرخی اور لادداد آنسو تھے، جبکہ دوپٹہ گلے سے غائب تھا اور بال کھلے تھے۔ وہ اس کے دیے لباس میں بہت پیاری لگ رہی تھی، مگر یہاں نوکر بھی ہوتے تھے، اس کا دوپٹہ ہی غائب تھا۔ شامیر کو خود کو ہر حال میں کنٹرول کرنا پڑا۔ چلو اوپر، اس نے کہا۔ نہیں جانا مجھے، وہ تڑک کر بولی تو اگلے لمحے شامیر نے اس کو گود میں بھر لیا۔ وہ چھوئی موئی سے اس کے سینے سے لگی تل ملا رہی تھی۔ زہر لگتے ہیں میر آپ مجھے، بہت برے، قاتل، لوفر، گنڈے، گندے، اکڑو دیو، وہ چلا رہی تھی، جبکہ میر کے کان پر جوں بھی نہ رنگی۔ اور وہ اسے لیے کمرے میں آ گیا اور بیڈ کے نزدیک آ گیا۔ آئندہ تو میں کبھی نہیں ماروں گا، یہ آخری بار تھا، اس نے آہستگی سے اس کے گالوں کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، جبکہ اس کے دیکھنے کے انداز پر حرم کا دل دھڑک اٹھا۔ چھوڑے مجھے، حرم نے ادھر دیکھتے ہوئے کہا تو میر نے اسے احتیاط سے بیڈ پر لٹا دیا۔ اس کے گالوں پر جھک کر وہ شاید کوئی مرہم رکھ رہا تھا۔ ماں صدقے جائے، پہلے چنڈا مارو تو اس تو بعد پھر پپیاں چپیاں کرو، حد ہو گئی۔ حرم تو ساکت رہ گئی، جبکہ اس کے ہونٹوں کا سفر گالوں سے ہوتے ہوئے اب لبوں کی جانب تھا، اور ایک بار پھر سے اس کی سانسوں کو بھی اس نے قید کر لیا، جبکہ حرم کے بازوؤں کو اپنی گردن کے گرد خود حائل کیا۔ حرم بے دم اپنی دھڑکنوں کے شور کو سن رہی تھی۔ وہ اپنی مرضی سے کچھ دیر میں دور ہوا تو حرم کی نگاہیں بند دیکھ کر اس نے وہ خوبصورت مجسمے ضرور لگی، مگر دل میں کسی بھی قسم کے کوئی جذبات نہ تھے۔ آئندہ دوپٹے کا خیال رکھنا، میری بیوی ہو تم، رضا خان کی بھتیجی نہیں۔ میرے نام، میری پہچان اور میری پسند کو مت بھولو۔ تمہیں انہی رنگوں میں ڈھلنا جو مجھے چاہیے۔ اس نے اس کے کان میں زہر پھونک دیا۔ حرم نے اب بھی آنکھیں نہ کھولی تو شامیر نے اس کے ماتھے کا بوسہ لیا اور الٹے قدم پر لٹ گیا، جبکہ حرم اس کی خوشبو میں بہک چکی تھی۔ دیکھا کیا نا، پہلے چپیڑی کرو، چھترو چتری ہو، تو پھر اس کے بعد پپیاں چھپیاں، حد ہو گئی۔ بڑی بی بی، یہ لڑکی آپ سے ملنا چاہتی ہے جی۔ میں نے تو منع کیا تھا کہ شامیر صاحب نے کسی کو بھی آنے جانے سے منع کیا تھا، چوکیدار نے پریشانی سے کہا تو اماں نے اس لڑکی کو دیکھا جو جینز اور کرتے میں بالوں کا جوڑا بنائے خاصے برے حلیے میں تھی۔ تم جاؤ۔ اماں نے چوکیدار کو بھیجا اور ونیزا کی جانب دیکھا، جس کی سرخ نگاہیں اور وہ چونکا دینے والا حسن بہت خوب تھا۔ بیٹھ جاؤ بیٹا، انہوں نے کہا تو ونیزا نے نفی میں سر ہلایا۔ جی نہیں آنٹی، مجھے بیٹھنا نہیں ہے، جس لڑکی کی زندگی برباد ہوگی وہ بیٹھ کر کرے گی بھی تو کیا۔ بس اتنا کہتے ہوئے ہچکیوں سے رونے لگی، جبکہ اماں ایک دم پریشان ہو اٹھی۔ کیا ہوا بیٹا؟ انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ کیا ہوا؟ آپ کے بیٹے نے لوٹ لیا مجھے، تباہ کر دی میری زندگی۔ میرے بدن پر یہ نشان دیکھیں اور بتائیں مجھے، کیا آپ کے بیٹے سے محبت کا سلوک ہونا چاہیے تھا میرے ساتھ؟ اس نے چلاتے ہوئے سرخ نشان اپنی گردن پر دکھایا تو اماں ششدری اس کی جانب دیکھنے لگی۔ کیا بولے جا رہی ہیں آپ؟ انہوں نے حیرت سے پوچھا تو وہ ان کے قدموں میں گر گئی۔ بہت محبت کرتی تھی میں شیروز سے، مگر میں نہیں جانتی تھی وہ ہوس کا پجاری ہے۔ وہ بری طرح بلک رہی تھی، جبکہ مقابل اپنے قدموں پر کانپ گئی۔ چلو شیروز صاحب، ہوں تانوں آٹے دال دا بھاؤ پتہ لگے گا، لیکن پھر ونیزے نہ کی ہوئے گا بھی، ونیزے نے بھی پتہ لگ جائے گا۔ تم غلط کہہ رہی ہو، میرا بیٹا ایسا نہیں کر سکتا۔ انہوں نے صاف انکار کر اپنے قدم پیچھے لے تو ونیزے نے ان کی جانب دیکھا۔ کوئی لڑکی اپنی پارسائی پر ایسا الزام نہیں لگاتی۔ مجھے لگا آپ میرے بارے میں انصاف سے فیصلہ لیں گی، مگر افسوس، آپ کو ایک معصوم لڑکی پر ہوئے ظلم سے زیادہ اپنے بیٹے کی پارسائی کی فکر ہے۔ وہ سنجیدگی سے بولتی آنسو صاف کرتی اٹھی۔ اماں کا وجود جیسے آندھیوں کی زد میں تھا۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ لڑکی سچ بول رہی ہے، مگر یہ بھی بات بچا تھی کہ کوئی بھی لڑکی اپنی ناموسی اپنے منہ سے نہیں کبھی نہیں کرتی تھی۔ اماں صوفے پر ٹھہر سی گئی، جبکہ ونیزا نے ایک نظر ان کو دیکھ کر پلٹنے لگی کہ انہوں نے سب کو پکارا۔ رک جاؤ۔ ونیزا نے ترچھی نظروں سے ان کی جانب دیکھا۔ رک جاؤ، کیا ثبوت ہے تمہارے پاس کہ یہ سب میرے بیٹے نے کیا؟ انہوں نے ایک آخری امید کے تحت اس کی جانب دیکھا، جس کی سرخ آنکھیں ان پہ تھی۔ نہیں، کوئی ثبوت نہیں ہے میرے پاس۔ کوئی ثبوت بھی ایک ماں کا اپنے بیٹے پر سے یقین نہیں اٹھا سکتا۔ اس کی آواز رن گئی، جبکہ اماں کا پل دو پل میں جیسے وجود ہل سا گیا۔ میرے پاس اس ثبوت کے سوا کچھ نہیں کہ لاسٹ کال آپ کے بیٹے نے اپنے نمبر سے مجھے کی تھی، اور اس کے بعد میں نے انہیں کی، اور انہوں نے مجھے اپنے
घिनौने इरादे का शिकार किया। इसने नम आंखों से मोबाइल खोल के अम्मा के सामने शहरोज़ का नंबर खोला तो उन्होंने एक नज़र नंबर की जानिब देखा और बस वही इनका एतबार इस पर से उठ गया। इनकी आंखें भीग गई जबकि तबीयत अजीब सी हुई थी। वनीज़े खामोशी से इनके चेहरे के ज़ाविये देखे थी जबकि अम्मा ने कामती आवाज़ में शानज़े को पुकारा। शानज़े! वो तो दरवाजे की ओर की भीगी सुर्ख आंखें लिए खड़ी थी, बाहर निकली और सर झुका कर खड़ी होगी। वनीज़े ने एक नज़र शानज़े को देखा और दोबारा अम्मा की जानिब देखा। इसे कुछ फैसला होता दिखाई दे रहा था। शामिर, शेरोज़, दोनों को बुलाओ भी, इन्होंने हुक्म सादिर किया तो शांति ने सबसे पहले शामिर को कॉल की। उसको अम्मा का पैगाम देकर इसने शेरोज़ को कॉल मिलाई और इसे भी अम्मा का पैगाम देकर फ़ोन बंद कर दिया। इसके बाद वहाँ चारों जानिब सन्नाटा छा गया। फिर तकरीबन 20 मिनट बाद वहाँ आगे पीछे घर में 2 गाड़ियाँ रुकी। वो दोनों एक दूसरे को हैरानगी से देखने लगे। आखिर मामला क्या था जो अम्मा ने इस तरह इन दोनों को बुलाया था? शामिर इसको एक नज़र देखकर फ़ौरन अंदर दौड़ा। न जाने क्या हुआ था, कहीं अम्मा को तो कुछ, बस यही बात सुहाने रू थी। जैसे वो दोनों लाउंज में दाखिल हुए तो अम्मा को सोफे पर जबकि शानज़े को इनके पास खड़ा देखकर शामिर इनके नज़दीक पल में पहुंचा, जैसे किसी और को वहाँ देखने की सहमत न किया, जबकि शेरोज़ वनीज़े को यहाँ देखकर हैरान रह गया। अम्मा आप ऐसे क्यों बैठी हैं? सब ठीक है ना? इसने इनका चेहरा दोनों हाथों में थाम लिया जबकि इनकी आंख से एक आंसू टूटा। मेरा मान टूटा है, हार गई हूँ मैं, बस इतना हुआ। वो बोली और शेरोज़ की जानिब देखा जो मामला समझना चाह रहा था और इसने एक जानिब कदम वनीज़े की तरफ बढ़ाया। तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो गुस्से से बोला तो शामिर ने वनीज़े की जानिब देखा। बता दिया मैंने सब सच तुम्हारी माँ को, इसने कहा तो शेरोज़ ने गुस्से से इसका बाजू जकड़ लिया। क्या बकवास किया तुमने? जब मैं मामला वहीं ख़त्म कर रहा था तो यहाँ मरने की क्या ज़रूरत थी? शेरोज़ कुछ और जबकि वनीज़े कुछ और, अम्मा कुछ और समझी थी और शेरोज़ की ही बेवकूफ़ी हर बात पर मुहर लगा कर अम्मा ने फेरोज़ की जानिब देखा। छोड़ दो इसका हाथ, वो बुलंद आवाज़ में बोली तो वहाँ सब खामोश बल्कि दंग रह गए। इनकी अम्मा बड़े धीमे लहजे में वाली खातून थी, कभी इन्होंने ऊंची आवाज़ से बात नहीं की थी और अब शामिर खामोशी से मामला देख रहे थे जबकि शानज़े रो रही थी और वनीज़े का चेहरे का इत्मीनान काबिल दीद था। अम्मा, शेरोज़ इससे पहले और कुछ बोलता अपनी जगह से उठी और इसके नज़दीक आ गई और फिर सबसे गैर मुतवक्का हरकत हुई जिसका किसी को अंदाज़ा नहीं था और ना ही आज से पहले ऐसा कभी हुआ था। अम्मा का हाथ उठा, शेरोज़ के गाल पर अपनी उंगलियों के निशान छोड़ दिया। वो वर्ता हैरत में गुम था जबकि शानज़े ने रोते हुए मुँह पर जहाँ हाथ रखा वहीं वनीज़े भी अपने इस्तेक़दाम पर डगमगाई जबकि शामिर यूं ही खड़ा था। क्या बताना चाहते हो? क्या कहोगे अब तुम? अपने मुंह से इस बात का एतराफ़ करके तुमने मुझे मार दिया शेरोज़, मुझे मार दिया। मुझे पता था तुम अपने बाप से भी ज़्यादा गए मुझे नहीं पता था कि तुम अपने बाप से भी ज़्यादा गए गुजरो। इसने मुझे अपने निकाह में लेकर बर्बाद कर, तुमने किसी को मोहब्बत के जाल में फंसा कर बर्बाद कर दिया। ये मनहूस काम करते हुए तुम्हारे हाथ नहीं कांपे कि तुम्हारी एक जवान बहन भी है? अम्मा रोते हुए इसे एक के बाद एक थप्पड़ मारी थी जबकि शेरोज़ इन्हें कुछ कहना चाहता था जिसको वो सुनने के लिए तैयार नहीं थी। अम्मा, बिलाकर शामिर ने आगे बढ़ कर इनको थाम लिया। इनके सीने से लगकर वो इसके सीने से लगकर बुरी तरह रो दी। ये सब क्या हो गया शामिर? ये मेरा शेरोज़ नहीं है। वो इनको सीने से लगा शेरोज़ को होना सामने नज़रों से घूर रहा था। भाई ये मैं गलत समझ रही, ये 2 कौड़ी की लड़की, ये झूठ। वो बेकाबू होता वनीज़े पर झपटा के शामिर ने इसको गिरेबान से पकड़ लिया और पीछे करके वनीज़े की जाने भी नहीं नज़रों से देखा। वो लड़की को पहचान चुका था। सिर्फ तुमसे एक सवाल पूछूंगा, क्या सबूत है तुम्हारे पास कि मेरे भाई का ताल्लुक तुमसे ज़रा सा भी था? इसने वनीज़े की तरफ देखा जो शामिर से खुद खौफज़दा हो चुकी थी। कांपते हाथों से इसने वह सबूत शामिर के सामने कर दिया जबकि वह जानती थी कि शख्स सब कुछ समझ जाएगा और लाजमी इसको सलाखों के पीछे फेंक देगा। शामिर ने वनीज़े के नंबर पर शेरोज़ की कॉल्स देखी तो अगले लम्हे शेरोज़ की तरफ पलटा। तुम इतने नीच हो, मुझे तो तुम्हें अपने भाई समझते हुए भी घिन आ रही है। वो गुर्राया तो शेरोज़ इस बेतबारी पर गमज़दा होकर रह गया। लाला, बकवास बंद करो अपनी और अभी इस लड़की को अपनी इज्जत बनाकर कफ़ारा अदा करो इस एक गलती का जो तुमसे हुई। शामिर के लहजे बात में जैसे मुख्तलिफ अंदाज था, जैसे वो इसे इस दिन की 2 कॉल्स को गलती गर्दान कर इससे कफ़ारा अदा करवा रहा था। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करूँगा, शेरोज़ भी एक एक लफ्ज़ चबा कर बोला। ठीक है, निकल जाओ मेरे घर से, शामिर ने संजीदगी से कहा और पीठ मोड़ ली। लाला, आप सब जानते हो भी इस लड़की की हमायत करें, ये लड़की चाहती ये थी और आप? शेरोज़ दिल मिलाई गया, भले अपनों के बगैर वो एक दिन भी गुजार सकता था। शेरोज़ खान, तुम्हारा नफ्स इतना कमज़ोर नहीं होना चाहिए था। अगर इस लड़की के पास एक सबूत भी तुम्हारी जानिब से उठाए के इक़दाम का ना होता तो फिर मैं इसे अच्छे से बताता कि शामिर खान के भाई पर उंगली उठाने का अंजाम होता क्या है। वो बुलंद आवाज़ में बोला तो शेरोज़ ने फाड़ खाने वाले अंदाज में वनीज़े को देखा जो इत्मीनान से करती। मैं शादी बिल्कुल नहीं करूँगा, वो बोला तो अम्मा ने इसकी जानिब देखा। तो हमारे साथ ये रहेगी, तुम नहीं, तुम्हारा गुनाह आखिर को हमें छुपाना है। अम्मा, आपको समझ नहीं आ रही, आपको गलत समझ रही है ये दोगली झूठी लड़की। बस बस ये रोज़ बस कर दो, और कितनी इसे गालियाँ देकर अपना पलड़ा भारी करोगे? आखिर को मर्द हो ना, और मर्द औरत से ज़्यादा मजबूत है तो अपनी ताकत की बिना पर कुछ भी करता फिरे। ये कोई कानून नहीं है और अगर दुनिया में होता भी रहा तो मेरे घर में नहीं होगा। अभी के अभी तुम्हें इस लड़की को अपनी इज्जत बनाना होगा ताकि तुम्हें एहसास हो इज्जतें लूटना आसान होता है, इतना आसान होता है इज्जत बनाना कितना क्या होता है। इन्होंने हतमी फैसला करके शामिर की जानिब देखा जिसने सफदर को कॉल कर दी। चलो पहले एक ने आनन फानल व्याह किता हुन दूजा करे। 3 लफ्ज़ बोलकर शेरोज़ बिल्कुल खामोश होकर बैठा था जबकि अम्मा इससे बगैर बात किए वनीज़ा और शानज़े को अपने साथ ले गई थी।
شامیر اس کے سامنے صوفے پہ بیٹھا تھا. مبارک ہو تمہیں نکاح, وہ ہلکے پھلکے انداز میں بولا تو شہروز نے سرخ آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا. میرے ساتھ زیادتی کیا آپ نے لالا, وہ بولا تو کانچ سی ٹوٹ پھوٹتی لہجے میں. نہیں میرے یار, زیادہ زیادتی تو اس لڑکی کے ساتھ ہوگی. اب بتاؤ اسے شہروز خان پر الزام کا انجام, پتہ تو چلے اسے کہ جو الزام اس نے تم پر لگایا وہ حقیقت میں ہوتا کیا ہے. میں تمہیں ہرا نہیں سکتا کبھی. اگر تم نے وہ غلطی کی بھی ہوتی میں تب بھی تمہارے ساتھ ہوتا, مگر مجھے اس لڑکی کی آنکھوں میں غرور کا نشہ توڑنا تھا. اسے لگ رہا ہے وہ جیت گئی ہے, مگر تم اسے بتاؤ کہ ہار کیا ہوتی ہے. یہ دنیا ہمارے سے کھیلنے کے لیے نہیں بنی یار, اس دنیا کو اپنی طاقت کے نظارے کرانا ضروری ہے. تم اس کی بات کو حقیقت کا رنگ دو. اماں کو میں سنبھال لوں گا, بس تم بات کر لینا ان سے. باقی اس لڑکی پر ابھی کچھ مت کھول, مجھے امید ہے تم سب سمجھ رہے ہو. میں سکون سے اسے سب سمجھاتا گیا, جبکہ شہروز سب سمجھتے ہوئے اس بات میں سر لا کر اب قدر ریلیکس تھا. شانزے نے بھی سب دیکھا, وہ بھی مجھے غلط سمجھے گی, شہروز نے افسوس سے کہا. تمہیں پتہ ہے شہروز جب میں 8 سال کا تھا تو ایک دن ہمارے گھر میں پانی کے سوا کچھ نہیں تھا, جبکہ ہم چاروں ایک دن کے بھوکے تھے, اور کسی میں بھی اتنی ہمت نہیں تھی کہ کوئی ایک اور دن مزید بھوکے رہ کے گزارے. میں گھر سے ایسے نکل گیا تو ہمارے گھر کے سامنے ایک بڑی سی بلڈنگ تھی جس میں کافی مزدور کام کر رہے تھے. میں نے ان کو دیکھا اور وہاں ایک آدمی جو چیئر پر بیٹھا تھا اس کے پاس چلا گیا. میں اتنا کمزور محسوس کر رہا تھا کہ وہاں اس کے پاس جا کر رونے لگا. آج وہ بے بسی کے آنسو یاد کر کے میرا خون کھول اٹھتا ہے. وہ آدمی مجھے دیکھ کر ہنسنے لگا. ایک اور غریب, اس نے بڑے تنفر سے کہا, اور بغیر اس نے کچھ سنے مجھے کام پر لگا دیا. شاید وہ جانتا تھا میری مجبوری. میں نے پورے دن وہاں کام کیا, اور جب رات کھر آیا تو اماں دروازے پر بے حال بیٹھی تھی. کتنی غربت تھی, مگر ہم میں سے کسی کو کھونا نہیں چاہتی تھی. مجھے دیکھ کر وہ جتنا خوش ہوئی, اتنا خوش تم دونوں میرے ہاتھ میں کھانے کا چند سامان دیکھ کر ہوئے. اور پھر جب ہم کھانے بیٹھے تو جلدی سے کھا گئے اپنی روٹی. وہ ہنسا, آنکھیں سرخ تھی جبکہ دل بالکل بھر چکا تھا, جیسے وہ اپنے ماضی کو بوجھ نکال دینا چاہتا تھا. اماں نے تمہیں اپنی روٹی دے دی اور تم وہ بھی کھا گئے. شہروز کی آنکھ سے آنسو ٹوٹا تو شامیر نے وہ آنسو صاف کیا. مگر تمہاری بھوک ختم نہ ہوئی اور تم رونے لگے. اماں بے چین ہو کر خود بھی رو دی, جبکہ میں اس بات پر افسوس کر رہا تھا کہ میں کیوں اتنی جلدی کھا گیا. تب شانزے نے تمہیں اپنی روٹی دی اور تمہیں چپ کرایا. ہم ایک دوسرے کے لیے ایک دوسرے کی خوشی کے ساتھ تھی. یہ دنیا ہمیں الگ نہیں کر سکتی, نہ وہ تمہیں غلط سمجھے گی اور نہ ہی اماں. بس مجھے یقین ہے تم سب ٹھیک کر دو گے. اس نے شہروز کو سینے سے لگا اور اس کے شانے تھپ تھپائے تو وہ اس بات میں سر ہلانے لگا. بیچارے نے بہت برا وقت دیکھا, اور اسی وجہ برے وقت کی تلخیاں انہوں نے وچ پریاں ہوئیاں. کہاں ہے وہ یہ کیا بات ہوئی, کوئی اپنے قیدی کو یوں چھوڑ کر جاتا ہے؟ میں بھاگ بھی سکتی ہوں. حرم نے منہ بنا کر سکینہ کی جانب دیکھا تو سکینہ ایک گہری سانس بھر کر رہ گئی. حرم بی بی, پھر آپ اب تک بھاگی کیوں نہیں؟ وہ آجز آ کر بولی تو حرم نے غصے سے اس کے بازو پر چٹکی کاٹ دی. تم جانتی بھی وہ میرے شوہر ہیں, وہ بولی تو سکینہ ہاتھ سے ہلا کر سمجھنے والے انداز میں سر ہلانے لگی. تو بی بی یہ تو آپ کا گھر ہوا, اور اپنے گھر میں کھانے سے کون منہ موڑتا؟ سکینہ نے اسے ٹریپ کیا تو وہ کچھ سوچتے ہوئے سر ہلانے لگی. ٹھیک ہے میں کھانا کھا لیتی ہوں, مگر میں بور ہو رہی ہوں, تو میں کیا کروں پھر؟ حرم نے سکینہ کی طرف دیکھا. جان نو آئی پی سکینہ دی. بی بی آپ ٹی وی دیکھ لیں, سکینہ نے مشورہ دیا. ہاں یہ ٹھیک ہے, تم اتنی بھی بری نہیں ہو, اچھی ہو, چلو چلو پھر. وہ کمرے سے نکلی اور بھاگتی ہوئی صوفے پر بیٹھ گئی, جبکہ سکینہ نے اس کے آگے کھانا چن دیا. ویسے سکینہ تم خاصی ٹھیٹ بھی ہو, اس نے آرام سے چاؤمین کھاتے ہوئے کہا. سکینہ تو اش کر اٹھی. بی بی جی کیوں؟ جی بی بی کیوں, اس نے پوچھا تو حرم ہنس دی. انہوں نے تمہیں نکال دیا, تم پھر آ گئی. وہ اب کھل کے ہنسنے لگی. جی اسے نکالنا تو نہیں کہتے. سکینہ کو شرمندہ بھی. اچھا ٹھیک ہے, حرم نے کہا, اور سکینہ کے گریبان پر نظر کی جہاں اس کا موبائل تھا. کتنی گندی ہو تم, حرم زور سے چیخی, جبکہ سکینہ اچھل پڑی. یہ کون سی بلا لے آئے تھے شامیر صاحب؟ کیا ہوا جی, وہ ناسمجھی سے بولی. یہ تم نے کہاں موبائل لگایا ہوا, نکالو اسے, بولی جبکہ اس کے ذہن نے ایک بار پھر طوفانی آئیڈیا سوچ لیا تھا. اے اللہ, پھر ایک پچھلی چنٹ لگتا بھول گئی حرم بی بی یہاں سے فرار ہونے کا. سکینہ نے منہ بناتے ہوئے موبائل نکال کے اس کے سامنے ٹیبل پر رکھ دیا. حرم کو کھانا کھاتے ہوئے دیکھنے لگی. حرم سکون سے کھانا کھاتی, جبکہ سکینہ نے سامنے لگی ایل ای ڈی کھول لی. ایل ای ڈی پر انگلش میوزک کا ایک امپار تھا جو سکینہ کے سر پر سے گزر رہا تھا, جبکہ حرم بھی کچھ نظر ڈال رہی تھی, مگر اس کی ساری توجہ سکینہ کے موبائل پر تھی. سکینہ مجھے پانی دو, حرم نے کہا تو سکینہ نے پانی کے جگ کو دیکھا. میرا مطلب ٹھنڈا, وہ بولی تو سکینہ اٹھ کر کچن کی جانب چل دی, تو حرم نے جلدی سے موبائل اٹھا کر چاچو کا نمبر ڈائل کیا. اس کے ہاتھ میں بھی ایک لمحے کو کام پہ, جبکہ نمبر ڈائل کرتے آپریٹر کی آواز ابھری, جو صاف واضح لفظوں میں کہہ رہی تھی کہ آپ کے موبائل میں رقم نہیں. اس نے موبائل کو شدت سے گھورا. اوئے ہوئے, تکال بیچاری دیں میں موبائل ٹوٹ گیا, اور دوبارہ ٹیبل پر پٹک کر اس نے سامنے سے آتی سکینہ کو گھورا. تو سکینہ نے بغیر توجہ دیے پانی اس کے سامنے رکھ دیا, اور دوبارہ ریموٹ لے کر وہ ایل ای ڈی میں مصروف ہوگی, جبکہ حرم کی پلکیں بھیگ گئی, اور اس نے غصے سے پانی اٹھا کر پینے لگی. بہت بری ہو تم سکینہ, اس نے سوچا, اور پلکیں صاف کرتی دوبارہ کھانا کھانے لگی, جبکہ سکینہ نے ایک رومانٹک انگلش مووی کے سین پر اچانک روک لیا. سکینہ بہت دلچسپی سے
دیکھ رہی تھی جب کہ اب حرم کی بھی توجہ اس جانب چلی گئی اور منہ کھولے سامنے چلتے نظاروں کو ملاحظہ کرنے لگی۔ چند سیکنڈ ہی گزرے کہ لاؤنج میں شامر کی گرج دار آواز گونجی، سکینہ! اوئے ہوئے، سکینہ دی پھر روح قبض کرنا سے آ گیا۔ اس کی آواز سنتے سکینہ جیسے کرنٹ کھا کر کھڑی ہوگی، جبکہ حرم کا تو دماغ ابھی تک اس لڑکے کے گرد گھوم رہا تھا جو خاصا بول سین تھا، وہ دیکھ چکی تھی۔ یہ کیا بکواس لگائے بیٹھی ہو؟ وہ دھاڑا جبکہ سکینہ کی گھگی بن گئی۔ حرم کا نوالا ابھی تک وہیں تھا جبکہ شامی نے سکینہ کو بری طرح جھاڑ دیا۔ اپنی حد میں رہو تم، حدیں پار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ غصے سے بولا تو سکینہ اس سے معافی مانگنے لگی۔ صاحب معاف کر دیں، تو بس کیا تم بس انسانیت سے گری ہو لگتا مجھے؟ نکلو یہاں سے اب۔ وہ چلایا تو وہاں سے غائب ہوگی جبکہ اب لاؤنج میں شامر اور حرم تھے۔ شامر دندناتا اس تک پہنچا اور حرم کا ہاتھ پکڑ کے اس کو اپنی جانب کھینچا۔ بہت شوق ہے تمہیں ایسے سین دیکھنے کا؟ اس نے تیوری چڑھا کر پوچھا۔ نہیں میرا تو وہ سکینہ، حرم شرمندہ سی ہوگی۔ کیا سکینہ؟ وہ غصے سے بولا۔ اتنا ہی شوق چلا تو چلو کمرے میں، اچھے سے نظارے دکھا دوں گا تمہیں۔ وہ بولا تو حرم کی پلکیں پھیک کی۔ میں نے تو نہیں دیکھا، حرم نے منمنا کر کہا۔ آج کے بعد تمہیں ٹی وی پر ایسی کوئی چیز دیکھتے ہوئے نہ دیکھو۔ جو تمہیں پوچھنا، جو جاننا میرے پاس آ جانا، اگلی بار خواہش نہیں ہوگی کچھ کہیں اور جانے کی۔ وہ بولا اور اس کا چہرہ مزید قریب کر لیا۔ جی نے وکھری پہ گیا انہوں تے۔ حرم کے لب کانپ رہے تھے جبکہ پلکیں مزید بھیگی۔ خوبصورت تو تم، اور میں چاہتا ہوں خوبصورت ہی رہو، اور تمہاری نگاہ میں صرف میں اترنا چاہیے اور کوئی نہیں۔ تمہارے دل پہ بھی شامر کا قبضہ ہونا چاہیے، نہ کہ تم اپنے ذلیل چاچا سے ملنے یا بات کرنے کا بہانہ ڈھونڈو۔ وہ دھیمی پرسوز آواز میں بتا گیا جبکہ حرم آنکھیں اٹھا کے اس کی صورت دیکھنے لگی۔ کرو گی نا پیار مجھ سے؟ وہ اس کے گالوں پر انگلیاں چلاتا اس کی آنکھوں میں جادو اتارنے لگا۔ حرم نے بھاری سانس بھرا۔ اس کے لیے شخص کے سامنے کھڑا ہونا سہانے روح تھا۔ بتاؤ حرم۔ شامی نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے مزید قریب کر لیا جبکہ حرم پتے کی مانند کانپ رہی تھی۔ اس کا دل چیخ کر اقرار کرنا چاہتا تھا مگر زبان تھی کہ ہل ہی نہیں رہی تھی۔ میر، اس کے لب پھڑپھڑائے۔ میں صرف وہ سننا چاہوں گا جو میرے کان سننا چاہتے ہیں۔ اس نے اپنا کان حرم کے لبوں پر رکھ دیا جبکہ حرم کی روح فنا ہونے کے قریب تھی۔ کروں گی، بہت کرو گی نا؟ وہ کسی احساس کے تحت پوچھ رہا تھا جبکہ حرم نے اس کے سینے میں منہ چھپا لیا۔ اس کے ملائم چہرے کی حدت شامر کے دل میں پہلی بار پرسکون بارش کی پھوار کی مانند پڑی۔ چلو جی، من تے لگدا شامیر صاحب بھی آہستہ آہستہ جان کے کام تو فارغ ہون گے۔ انتقام نکلے گا شامیر دا بھی نک دے رستے۔ ختم شد نہیں ہوا۔ ختم شد تو ناول کے اینڈ پہ ہوتا تھا۔ ریچ فوکس۔ ہاں جی، تو گائز یہاں پہ ہماری ایپیسوڈ اپنے اختتام کو پہنچی۔ کیسی لگی آپ کو؟ کس طرح آج کی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ کمنٹ سیشن کی طرف چلتے دن ویڈیو کو اینڈ کریں گے۔ عامر نے ایموجی بھیجا ہے۔ نگینہ راشد، میں نے یہ ناول پہلے ریڈ کیا، وہ بہت اچھا ناول ہے۔ تھینک یو ویری مچ نگینہ۔ باقیوں نے نہیں ابھی تک سنا یہ والا ناول۔ عامر، اچھا ناول ہے، تھینک یو عامر۔ چودھری جٹ، نائس ایپیسوڈ اینڈ سویٹ وائس، تھینک یو چودھری جٹ۔ حماد شاہ، سپرب، مجھے ناول بہت اچھا تھا لیکن علی کی زیادتی تھوڑی بڑھتی تھی، لیکن اینڈ اچھا ہو گیا۔ آہو، بیچ میں علی نے چول پنا مارا تھا، کٹیا سی جدو اینی نو بغیرت نے، شکی مزاج نے۔ تھینک یو حماد شاہ۔ حماد شاہ، عاصم کا کریکٹر اچھا ہے اور صحیح کہا آپ نے، عاصم بہت فاسٹ نکلا، ڈاکٹر کو بھی نہیں چھوڑا۔ آہو، عاصم نے کیا میں اپنا رشتہ اتھے پکا کر لواں۔ تھینک یو حماد شاہ۔ حماد شاہ، او گاڈ یار، علی اینی کے سین اتنا ایموشنل، مجھے تو رونا آ گیا، لیکن کاش علی یہ سب نہ کرتا۔ صحیح بات ہے۔ او گاڈ، یہ علی نے کیا کر دیا؟ مجھے تو یہ بہت اچھا لگ رہا تھا، اس ایپی سے پہلے ناول اچھا ہے۔ تھینک یو ویری مچ حماد شاہ۔ بس وہ بیچ میں اس نے چولے مار دی تھی۔ ارم شہزادی، آج میں آپ کی وائس میں سن رہی ہوں، قسم سے ہنسی کنٹرول نہیں ہو رہی، آپ بہت اچھا ریڈ کرتی ہیں، ہنستی بھی ہوں۔ تھینک یو ویری مچ ارم۔ سائرہ ریاض، وعلیکم السلام۔ رسم و رواج بہت ہی غلط چیزیں ہیں، فرسودہ، جن کو اللہ اور رسول نے نہیں کہا، صرف دنیا کی اور پیسے کی ہوس انسان سے کیا کچھ کروا دیا، اور جب ٹھوکر لگتی ہے تو ساری عقل تکبر نکل جاتا ہے۔ اللہ معاف کرے اور برے انجام سے بچائے، آمین ثم آمین۔ صحیح کہ تھینک یو سائرہ۔ عامر، اچھا ناول ہے، ویسے سب الٹا ہی ہو گیا، فیض جیسے دکھتا تھا ویسا تھا نہیں، اور جیا جیسی تھی ویسی حرکت اس نے کی نہیں، جھوٹ بول کر جیا نے بہت غلط حرکت کی اور پھر ہم کامران جیسا غلط انتخاب کر لیا، لیکن چلو اینڈ اچھا ہو گیا، اچھی بات ہے، معافی تلافی ہو گئی سب کی، اور شکر عائشہ بھی بچ گئی، کام تو اس نے اچھا نہیں کیا تھا لیکن شکر بچ گئی جس نے جیا نے بہادری دکھائی۔ ویسے اپنے صحیح کہا کہ اسی سینڈ تھوڑا اور بھی لکھنا چاہیے تھا، جب فیض جیا راضی ہوئے ادھر ہی رائٹر نے ختمہ کر دیا ناول کا۔ صحیح کہہ رہی ہیں آپ۔
اور آپ نے کمنٹ میں ذکر کیا کہ میرے گمشدہ کمنٹ کا کہ کہاں سے ملا تھا، میں آپ کو یاد رہا۔ ہائے سس، قسم میں کیا ہی کہوں، آپ تسی سب جانتے ہو۔ ہاں میں سارا کچھ جانتی ہوں، آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تھینک یو امیر وعلیکم السلام، الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، جزاک اللہ خیر، انشاءاللہ ضرور۔ کافی ٹائم بعد یہ ناول سننا شروع کیا ہے، ورنہ تو فرصت ہی نہیں مل رہی تھی آپ کے اپنے لیے وقت نکال کے ناول سن سکوں۔ خیر آپ نے جتنے بھی ناول 1-2 منتھ میں اپلوڈ کیے ہیں، میں ڈاؤن لوڈ کر لیتی تھی کہ آرام سے سنوں گی۔ اب کل سے شروع کیے ہیں تو جیسے جیسے سنوں گی کمنٹ کیا کروں گی۔ چلیں ٹھیک ہو گیا جی، آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا۔ اچھا تھا ناول، پر جیسے کہ آپ نے کہا کہ اینڈ نامکمل تھا، ابیہا کیسی تیسی کر رکھی تھی سب نے، اور اس کی بہن کو کسی نے کچھ بھی نہیں کہا، بس آرام سے سب نے اس کو معاف کیا اور سارا معاملہ حل ہو گیا۔ تھوڑا سا تو کم سے کم ان کے پیرنٹس کا ہی غصہ کرنا بنتا تھا، وہ سب کرا کے آرام سے شادی کر کے چلی گئی اور معافی بھی مل گئی، پیرنٹس نے بھی کچھ نہیں کہا، اس کو بھی دوسری کو مار مار کے بھرتا بنا دیا تھا ابا جی نے۔ صحیح بات ہے، بڑا وہ پارشیلٹی ہوئی تھی ان میں۔ تھینک یو امیر۔ جون عباس وعلیکم السلام، الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ یار سو سوری، میں کہنا چینل کو نہ آنا سوری پڑھ سکتی ہوں کیونکہ گھر میں شادی چل رہی ہے، اس وجہ سے بالکل بھی ٹائم نہیں ملتا، نہ کرے ناول پڑھنے کا اور نہ ہی آپ کے چینل پر آ کے آپ کو کمنٹ کرنے کا۔ یقین کرے اتنا دل کرتا ہے کچھ نہ کچھ پڑھوں، لیکن ٹائم ہی نہیں ملتا۔ انشاءاللہ جیسے گھر میں بکھیڑا ختم ہوگا تو میں ضرور انشاءاللہ روزانہ آپ کو جوائن کیا کروں گی، روزانہ کمنٹ بھی کیا کروں گی۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ جون عباس یاد رکھنے کے لیے۔ آپ اپنی شادیاں نپٹائیں اور انشاءاللہ انتظار رہے گا آپ کا۔ تھینک یو جون عباس۔ انیس بانو، زبردست ناول، تھینک یو ڈیئر، ویلکم ڈیئر انیس بانو۔ سائم وحید، سائم وحید وعلیکم السلام، الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ اچھی سٹوری ہے، تھینک یو سائم وحید۔ طیبہ اشرف وعلیکم السلام، آپ بھی زبردست ناول، تھینک یو طیبہ۔ انصاری شگفتہ نازنین موہد، یونیک اینڈ کیوٹ سٹوری، تھینک یو انصاری شگفتہ نازنین موہد۔ امرین کاشف، بہت اچھا ناول تھا، اللہ پاک ظالم کی رسی کھینچتا ہے اور انا اور غرور مٹی میں مل جاتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ امرین کاشف، صحیح کہہ رہی ہیں آپ۔ لیوس سلون اچھا تھا، تھینک یو لیوس سلون۔ ابو بکر شوال، نائس ناول، تھینک یو ابو بکر شوال۔ سمیار شیخ، ہمارا چینل آواز بہت کم دیتا ہے، میں تو ہر چیز کا دھیان رکھتی ہوں، پتہ نہیں آواز کا کیا ایشو ہے۔ حماد شاہ، بہت زبردست ناول، اچھا تھا۔ حاکم کا نام کیا حاکم رکھا، وہ تو خود کو ہی حاکم ہی سمجھنے لگا تھا، پھر اللہ پاک اس پر ظاہر کیا کہ اصل حاکم وہ ہے جو سب کو دیکھ رہا ہے، بے شک، نو ڈاؤٹ۔ تھینک یو حماد شاہ۔ زینب اشرف، بہت اچھا تھا، صحیح وائنڈ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، تھینک یو زینب اشرف۔ ارم شہزادی، میں خود ریڈ کرتی ہوں، وائس نہیں سنتی، بٹ یہ ناول کلیئر نہیں ہے، پلیز نیکسٹ بالکل کلیئر رکھیے گا۔ ہاں جی، یہ والا ناول تو کلیئر تھا، بیسٹ والے کی میرا خیال پی ڈی ایف میں نے خود بنائی تھی۔ چلیں بہرحال میں آئندہ دھیان رکھوں گی جی۔ تو گائز یہاں پہ کمنٹ سیشن اختتام کو پہنچا، کیسا لگا ناول اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ انشاءاللہ جلد ملیں گے نیو ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔